ثم إنها لجنة أبدا أو لنار أبدا. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله بعثني كافة للناس رحمة فأدوا عني، أو كما قال. میرے عزیز و بھائیو، محترم بہنوں، بزرگو، اسلام ایک زندگی کا طریقہ ہے، یہ چند عبادات کا نام اسلام نہیں. اسلام ایک زندگی کا طریقہ ہے جو ماں کے پیٹ سے لے کر قبر تک انسان کو راستہ بتاتا ہے، رہنمائی کرتا ہے، اچھے برے کی تمیز کرواتا ہے، اور اس کے ساتھ دنیا اور آخرت کی کامیابیوں کو اللہ نے جوڑا ہے. یا ابا سفیان، میرے نبی نے فرمایا: جئتکم بکرامت الدنیا والآخرہ. اب دنیا اور آخرت کی عزت میں ہی لے کر آیا ہوں، میرے علاوہ کسی کے پاس کوئی ایسا راستہ نہیں جس سے وہ دنیا اور آخرت کی عزت کو حاصل کر سکے. صرف میرے اور آپ کے نبی. اختم بکتابہم الکتب، آپ کی کتاب پر قرآن، ساری کتابیں مکمل ختم. وبدینہم الادیان، اسلام پر سارے دین مکمل، اس کے بعد کوئی دین نہیں. وبشریعتہم الشرائع، آپ کی شریعت پر ساری شریعتیں مکمل، اب کسی اور شریعت کی گنجائش نہیں ہے، یہ اللہ کا فیصلہ ہے. ان الدین عند اللہ الاسلام، اب صرف اسلام ہی چلے. اس کی پہلی بنیاد یہ ہے کہ اس کائنات کا ایک بنانے والا ہے جس کا نام ہے اللہ. ہر زمانے میں ایک بہت بڑا طبقہ تھا، ہے اور رہے گا جو یہ کہتا پھرے گا: ہیہات ہیہات لما توعدون. اس کو قرآن نے واضح کیا: ان ہی الا حیاتنا الدنیا نموت ونحیا وما نحن بمبعوثین. نہ اس کا کوئی بنانے والا ہے، نہ اس کے اوپر کوئی نگران ہے، نہ کوئی ہمارا بنانے والا ہے، نہ کوئی ہمارا چیک اور بیلنس ہے. بس ایسے ہی یہ جہان ہے، ایسے ہی تم ہو، آئے ہو، مرو گے، چلے جاؤ گے. اسلام اس کے برعکس ایک بنیاد دیتا ہے. گدائے کہ ان ربکم اللہ، اللہ اپنا تعارف کراتا ہے، ان ربکم اللہ، تمہارے پیدا کرنے والے کا نام ہے اللہ. کون ہے؟ الذی خلق السماوات والارض فی ستت ایام، اسی نے اس زمین آسمان کو چھ دن میں بنایا. ثم استوی علی العرش، عرش پر استوا کیا. یغشی اللیل النہار، دن رات کا نظام چلایا. یلطبہ حفیفہ، آگے آگے دن، پیچھے پیچھے رات. الشمس، سورج، والقمر، چاند، والنجوم، ستارے، مسخرات بامرہ، ان کو پیچھے کنٹرولنگ پاور اللہ ہے، یہ خود بخود حرکت میں نہیں ہیں، ان کے پیچھے اللہ کا طاقتور نظام ہے. الشمس تجری لمستقر لها ذلك تقدیر العزیز العلیم، سورج کا روز نکلنا، ایک رفتار پہ ڈھلنا، چلنا، ڈوبنا، اتنی بڑی 9,00,000 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار ہو جس مخلوق کی، اور اس کا ڈرائیور کوئی نہیں، سڑک کوئی نہیں، بریک کوئی نہیں، سٹیرنگ کوئی نہیں، اور وہ ایک سیکنڈ نہ پہلے نکلتا ہے نہ بعد، ایک سیکنڈ نہ پہلے ڈوبتا ہے نہ بعد، ایک سینٹی میٹر نہ ادھر ہوتا ہے نہ ادھر ہوتا ہے. تو اس کو قرآن خبر دیتا ہے: الشمس تجری لمستقر لها، یہ تیرا اللہ ہے جو سورج کو اس کے راستے پر چلاتا ہے، اس کے پیچھے طاقتور، عزت والا، علم والا موجود ہے. والقمر قدرناه منازل حتى عاد كالعرجون القديم، چاند کو گھٹنے بڑھنے کا سسٹم تیرے اللہ نے دیا ہے اور کسی نے نہیں دیا. للشمس ينبغي لها ان تدرك القمر ولا الليل سابق النهار وكل في فلك يسبحون، سورج کی
اپنی راہیں ہیں، چاند کی اپنی راہیں ہیں، دن کے اپنے نظام ہیں، رات کے اپنے نظام ہیں، چاند سورج کبھی نہیں ٹکرائیں گے، دن رات کبھی نہیں ٹکرائیں گے، اس کے پیچھے تیرے اللہ کی طاقتور حکومت ہے۔ یہ اسلام کا تصور ہے اور یہی حق ہے، باقی سب باطل ہے۔ پھر اللہ ایک ایک چیز کو الگ الگ بناتا، پھر مجھ سے بات کرتا ہے، تم کیا سمجھتے ہو؟ ام خلقوا من غیر شیء، اپنے آپ پیدا ہوئے ہو؟ اللہ ہم سے کہتا ہے ام خلقوا من غیر شیء، تمہارا کوئی بنانے والا نہیں، آپ ہی بن گئے ہو۔ ام ہم الخالقون، یا تم نے اپنے آپ کو خود پیدا کیا ہے؟ ام خلق السماوات والارض، زمین آسمان تم نے بنائے ہیں؟ نہیں نہیں نہیں۔ وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ مِنْ سُلَالَةٍ مِنْ طَيْنٍ، مٹی سے تمہیں تمہارے اللہ نے نکالا۔ ثُمَّ جَعَلَ اللَّهُ نُطْفَةً فِي قَرَارٍ مَكِينٍ، ماں کے پیٹ میں تمہیں ایک گندا پانی بنا کے اللہ نے جگہ دی۔ ثُمَّ خَلَقْنَا النُّطْفَةَ عَلَقًا، اسے ایک کیڑے میں بدلا، جونک میں بدلا، تیرے اللہ نے بدلا۔ فَخَلَقْنَا الْعَلَقَةَ مُضْغَةً، اسے لوتھڑا تیرے اللہ نے بنایا۔ فَخَلَقْنَا الْمُضْغَةَ عِظَامًا، اس میں ہڈیوں کو تیرے اللہ نے ڈالا۔ فَكَسَوْنَا الْعِظَامَ لَحْمًا، ہڈیوں پر شکل صورت مورت تیرے اللہ نے بنائی۔ ثُمَّ أَنشَأْنَاهُ خَلْقًا آخر، پھر ماں کے پیٹ کے فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاث، تین اندھیروں میں۔ أَلَمْ نَجْعَلْ لَهُ عَيْنَيْنِ، یہ آنکھیں میرے اللہ نے دی۔ وَلِسَانًا، یہ زبان میرے اللہ نے دی۔ وَشَفَتَيْنِ، یہ ہونٹ میرے اللہ نے دیے۔ نَحْنُ خَلَقْنَاهُمْ وَشَدَدْنَا أَسْرَهُمْ، یہ جوڑ میرے اللہ نے دیے، جوڑ پر رسیاں میرے اللہ نے باندھی، جو ان کو اللہ نے مضبوط کر کے ہمیں دیا۔ فَنَفَخَ فِيهِ مِن رُوحِهِ، اس میں روح میرے اللہ نے ڈالی۔ وَجَعَلَ لَكُمُ السَّمْعَ وَالْأَبْصَارَ وَالْأَفْئِدَةَ، پھر میرے اللہ نے مجھے دل دیا، مجھے آنکھیں دیں، مجھے کان دیے، یہ ماں کے پیٹ میں سب کچھ کیا۔ اس کے ساتھ حدیث کو جوڑو، هَلْ يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ أَحَدٌ غَيْرِي، کوئی اور ہے جو ان اندھیروں میں یہ سب کچھ کر کے دکھا دے؟ جعلت لك قرارا فی بطن امک، تجھے ماں کے پیٹ میں ٹھکانہ تیرے اللہ نے دیا۔ حولت وجهک الی ظهرها، تیرے منہ کو، تیرے رہنے کو اور ماں کے اندر کے نظام کو الگ الگ کر دیا۔ تیری ماں کے پیٹ میں پخانا بھی بنتا ہے، پیشاب بھی بنتا ہے، اس کو الگ کر دیا، تجھے الگ کر دیا تاکہ اس کی بدبو سے تو پریشان نہ ہو، اس کی گندگی سے تیری زندگی برباد نہ ہو، تیرے نظام کو الگ کر دیا، اس کو الگ کر دیا۔ فَهَلْ يَقْدِرُ عَلَى ذَلِكَ أَحْدٌ غَيْرِ، کوئی ہے تیرے رب کے سوا جو یہ تین اندھیروں میں کر کے دکھا دے؟ اور يَخْلُقُكُمْ فِي بُطُونِ أُمَّهَاتِكُمْ خَلْقًا مِّن بَعْدِ خَلْقٍ فِي ظُلُمَاتٍ ثَلَاث، پھر جب میں بن رہا تھا تو صرف میں نہیں بن رہا تھا، میرے ساتھ کروڑوں بچے ماں کے پیٹ میں بن رہے تھے، اور انسانوں کی مادہ کے ساتھ کروڑوں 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 گائے، بھینسیں، بکریاں، بھیڑ اور مچھر، مکھی، ہرن، لیتے جاؤ نام، لیتے جاؤ نام، لیتے جاؤ، ہر ایک، کہیں انڈا بن رہا ہے، کہیں بچہ بن رہا ہے، کہیں انڈا بن رہا ہے، کہیں بچہ بن رہا ہے۔ ایک چھوٹی سی مچھلی 3000 انڈے دے دیتی ہے، شہد کی مکھی 30000 انڈے دے دیتی ہے۔ ہر انڈے سے کیا بننا ہے، کب بننا ہے، کس وقت نکلنا ہے، کب اٹھنا ہے، کب اڑنا ہے، کب مرنا ہے، کب جینا ہے، کہاں دفن ہونا ہے، کیا کھانا ہے، کیا پینا ہے، کہاں رہنا ہے، لاہور سے آ کے یہاں رہنا ہے، کراچی سے آ کے یہاں رہنا ہے، دلی سے آ کے یہاں رہنا ہے، برما سے آ کے یہاں رہنا ہے، بنگلہ دیش سے آ کے یہاں رہنا ہے، یہ کون پیچھے نظام چلا رہا ہے؟ ذلکم اللہ ربکم الحق، یہ صرف اللہ ہے جو یہ سب کچھ کر رہا ہے۔ کہا میرا بندہ، تو سمجھتا ہے پیچھے تیرے ہے کوئی نہیں؟ میں نے ماں کے پیٹ میں تجھے بنایا۔ فلما ان تمت مدت اشہرک، اور جب تیرا ماں کے پیٹ میں رہنے کا زمانہ پورا ہو گیا۔ اوحیت الی الملک الموکل بالارحام فاخرج قال ریشۃ من جناحہ، ایک فرشتہ آیا، وہ پروں پر تجھے باہر لے کر آیا، ماں کے پیٹ سے تو فرشتے کے پروں پہ پھسلتا ہوا باہر آیا۔ نہ ماں کو پتہ، نہ ڈاکٹر کو پتہ، نہ تجھے پتہ ہے، نہ دیکھنے والوں کو پتہ ہے، نہ کسی کیمرے میں آتا ہے، نہ کسی ایکس رے میں آتا ہے، لیکن اوپر والے کی خبر ہے کہ یہ ہو رہا ہے۔ لا لك سن تقطع ولا لك يد تبتش ولا لك رجل تمشي، تیرے منہ میں دانت نہیں کاٹ سکے، ہاتھ نہیں پکڑ سکے،
پاؤں نہیں چل سکے، زبان نہیں بول سکے، آنکھ نہیں پہچان سکے، کان نہیں سن سکے، جب تو ایسا بے بس تھا تو میں نے کیا کیا؟ جعلت لک عرقین رقیقین ینبعان لک لبنا خالصا من صدی امک دافئا فی الشتاء و باردا فی الصیف، ماں کی گود میں چھاتیوں کو چشمے بنا دیا اور دودھ ابلنے لگا، پہلے نہیں بنا، جب تو 2 سال کا ہو گیا تو پھر وہ خوش ہو گیا، بعد میں نہیں بنا، یہ بیچ میں کون ہے جو دودھ کو پیدا کرتا ہے؟ پھر تجھے چوسنے کا طریقہ سکھایا، اب دیکھو نا، اب بچہ منہ میں لے ہی نہیں، نہ فیڈر لے نہ چھاتی لے، تو ہم کیا کریں گے؟ جو ہی اس کے منہ میں چھاتی جاتی ہے فیڈر، جب اس سے چوسنا شروع کر دیتا ہے، یہ علم اسے کس نے دیا ہے؟ جب اسے بھوک لگتی ہے وہ رونا شروع کرتا ہے، یہ علم اسے کس نے دیا ہے؟ وہ روئے ہی نہیں، ہو تو بھوکا ہی مر جائے، وہ اپنا اعلان کرتا ہے مجھے کچھ کھلاؤ، تو میرا رب کہتا ہے میں نے ماں کی گود میں تیرے لیے چشمے جاری کیے، فہل یقدر علی ذلک احد غیری، کوئی ہے اللہ کے سوا یہ سب کچھ کر کے دکھا دے؟ وجعلت لک حنانا فی صدر ابویک، پھر تیرے لیے تیری ماں کو بھی بے قرار کر دیا، تیرے باپ کو بھی بے قرار کر لیا، لا یاکلان حتی تشبع ولا ینامان حتی ترقد، تو کھائے نہیں وہ کھا نہیں سکتے، تو پیے نہیں وہ پی نہیں سکتے، تو سوئے نہیں وہ سو نہیں سکتے، یہ کون کرتا ہے؟ کسی کا بچہ روئے تو سر میں درد ہوتا ہے، اپنا بچہ روئے تو سینے میں درد ہوتا ہے، یہ فرق کہاں سے آیا ہے؟ کسی کا بچہ روئے تو کیا مصیبت ہے، آرام ہی نہیں کرنے دیتے، سونے ہی نہیں دیتے، اور اپنا بچہ روئے ہائے میرے بچے، ہائے میرا بچہ، ماں تڑپ کے اٹھی، باپ تڑپ کے اٹھا، یہ فرق کہاں سے پیدا ہو رہا ہے؟ کون پیدا کر رہا ہے؟ ایک صحابی آئے کہ یا رسول اللہ، میرا باپ میرا پیسہ مجھ سے پوچھے بغیر ہی خرچ کر دیتا ہے، اور قانون کی بات یہ ہے کہ اگر میری کمائی ذاتی ہو، باپ سے نہ ملا ہو کچھ، میں نے خود کمایا ہو، تو میرے باپ کو بھی اللہ کہتا ہے کہ اپنے بیٹے سے پوچھ کے استعمال کر، قانون یہ ہے۔ اس نے آ کر شکایت کر دی کہ میرا باپ مجھ سے پوچھتا نہیں، میرا مال خرچ کر دیتا ہے، تو آپ نے کہا اچھا بلاؤ اسے۔ انہیں پتہ چلا کہ بیٹے نے میری شکایت کی ہے، تو ان کو بڑا دکھ لگا کہ میرے بیٹے نے میری شکایت کی، تو انہوں نے کچھ اشعار کہے دکھ میں درد میں، عرب کی فطرت میں شاعری تھی، ان کا بچہ پیدا ہوتا تھا دودھ چھوٹتے ہی شعر کہتا تھا۔ جب وہ مجلس میں آئے تو جبریل پہلے آئے بیٹھے تھے کہ یا رسول اللہ، اللہ تعالیٰ نے فرمایا ہے کہ یہ آپ کے ساتھی نے نا اپنے بچے کے گلے میں کچھ شعر کہے ہیں، زبان سے نہیں کہے، دل ہی دل میں کہے ہیں، تو آپ اسے کہیے کہ پہلے وہ شعر سناؤ پھر تیرا کیس سنیں گے۔ تو آپ نے کہا کہ وہ کون سے شعر ہیں جو تیری زبان پہ تو آئے نہیں، صرف تیرے دماغ میں گھومیں؟ اللہ کہہ رہا وہ سناؤ، باقی بات بعد میں ہوگی۔ تو کہنے لگا میں گواہی دیتا ہوں آپ بھی سچے اور آپ کا رب بھی سچا، یا رسول اللہ آپ کے رب کی قسم، کچھ دکھ بھری فریاد تھی جو زبان پہ نہیں آئی، بس دل کی دنیا میں ہی آئی اور وہیں دفن ہو گئی، آپ کے رب نے اسے بھی سن لیا؟ کہاں اسے بھی سن لیا، کہ کیا کہا تھا؟ کہ میں نے کہا تھا غزوتک مولودا ومنتک یافعا تعل بما اجنی علیک وتنہل وَإِذَا ذَاقَتْكَ بِالسَّقْمِ لَمْ أَبِتْ لِسَقْمِكَ إِلَّا سَاهِرًا أَتَمَلْمَلُ كَأَنِّي أَنَا الْمَتْرُوكُ دُونَكَ بِالَّذِي تُرِقْتَ بِهِ دُونِي فَعَيْنِي تَحْمَلُ تَخَافُ الرَّدَى نَفْسِي عَلَيْكَ وَإِنَّهَا لَتَعْلَمُ أَنَّ الْمَوْتَ وَقْتٌ مُؤَجَّلُ فَلَمَّا بَلَغْتَ السِّنَّ وَالْغَايَةَ الَّتِي إِلَيْهَا مَضَى مَا كُنْتُ فِيكَ أُؤَمِّلُ جَعَلْتَ جَزَائِي غِلْظَةً وَفَظَاظَةً كَأَنَّكَ أَنْتَ الْمُنْعِمُ الْمُتَفَضِّلُ فَلَيْتَكَ إِلَّمْ تَرُ حَقَّ عُبُوَّتِي فَعَلْتَكَ مَلْجَارُ الْمُجَاوِرُ يَفْعَلُ فَأَوْلَيْتَنِي حَقَّ الْجِوَارِ وَلَمْ تَكُنْ عَلَيَّ بِمَالٍ دُونَ مَالِكَ تَبْخَلُ۔ میرے نبی کے آنسو ٹپ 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 داڑھی تر ہو گئی، میرے بیٹے آج تو میری شکایت لے کر گیا ہے، جس دن تو پیدا ہوا تھا اس دن سے ہم نے اپنے لیے جینا چھوڑ دیا تھا، ہم تو تیرے لیے جیتے تھے، ٹورانٹو کے دھکے کھائے تیرے لیے،
سردی کے تھپیڑے اور گرمی کی شدتوں کو برداشت کیا تجھے سکھ پہنچانے کے لیے، اپنے دیس کو چھوڑا تمہارے اچھے مستقبل کے لیے، اپنے لیے تو جینا ہی چھوڑ دیا تھا، سب تیرے لیے تھا، کمایا تیرے لیے، بچایا تیرے لیے، بنایا تیرے لیے، گھر لیے تیرے لیے، بیلنس بنائے تیرے لیے، اپنے تو خواہشات کو سینے میں دفن کرنا شروع کر دیا، تیری ایک مسکراہٹ کے لیے سارا دن کام کیا، ڈبل ڈیوٹیاں دیں، تجھے اچھا گھر دینے کے لیے تیری ماں بھی جاب پہ لگی، تیرا باپ بھی جاب پہ لگا، اور ہماری جوانی کا رس نچڑ نچڑ کے تیری ہڈیوں میں اترا، تو بیمار ہوتا ہم تجھ سے زیادہ بیمار ہوتے، تو روتا ہم تجھ سے زیادہ روتے، تو تڑپتا ہم تجھ سے زیادہ تڑپتے، تیری بیماری ہمیں پریشان کر دیتی، کہیں مر نہ جائے، کہیں مر نہ جائے، موت تو وقت پر آتی ہے، لیکن تیری بیماری ہمیں تڑپاتی بھی تھی، رولاتی بھی تھی، اٹھاتی بھی تھی، جگاتی بھی تھی، اور پھر ہماری جوانیاں ہم گھلتی گئیں، تیری ہڈیوں میں ہمارا رس اترتا گیا، تو بڑھتا گیا ہم گھٹتے گئے، تو چڑھتا گیا ہم گرتے گئے، تجھ میں طاقت آئی ہم میں کمزوری آئی، تیری کمر سیدھی ہوئی تیرے باپ کے مت کمر جھک، تو سرسبز درخت بنا اور تیرا باپ ٹہنیاں ڈالیاں بھی تو خشک کروا بیٹھا، پھر مجھے خیال آیا کہ جیسے میں تیری انگلی پکڑ کے چلتا تھا، میں تجھے کندھے پہ بٹھا کے چلتا تھا، میں تجھے گود میں کھیل، تیری ماں تجھے کبھی دودھ پلاتی، کبھی لوریاں دیتی، کبھی تیرے رونے پہ بیٹھ کے آنسو بہاتی، تو پھر ہمیں خیال آیا کہ اب تو جوان ہے، ہم بوڑھے ہیں، اب ہم تو ہماری انگلی پکڑ کے چلے گا، جہاں ہم تمہیں بٹھا کے کھلاتے تھے، نہلاتے تھے، کپڑے پہناتے تھے، تو ہمیں بھی بازار لے کر جائے گا، اور ہمیں ابا کیا لینا ہے، ابا کیا لینا ہے، ہائے ہائے ہائے، لیکن جب مجھے تیرے آسرے کی ضرورت پڑی کہ میری کمر جھک گئی، تیری کمر مضبوط ہو گئی، تو مجھے خیال آیا کہ اب یہ مجھے میرا ہاتھ پکڑ کے مجھے مسجد لے جائے گا، مجھے بازار لے جائے گا، مجھے ٹوائلٹ لے جائے گا، میرا حال پوچھے گا، ابا کیا چاہیے، اما کیا چاہیے، ایک دم تیری نظریں بدل گئیں اور تم نے کہنا شروع کیا، کون ہو تم لوگ، کون ہو تم لوگ، کہاں سے آئے ہو، میری زندگی میں کون ہو دخل دینے والے تم لوگ، تو بیٹا میں سوچنے لگا کہ میں نے خواب دیکھا ہے، میں تیرا باپ نہیں، میں تیرا نوکر ہوں، میں ویسے ہی خواب دیکھ رہا تھا کہ میں تیرا باپ، لگتا مجھے خواب آیا تھا کہ یہ تیری ماں ہے، یہ تیرا باپ ہے، ہم تو تیرے نوکر نوکرانیاں ہیں، تو ہمارا سردار ہے، اچھا اگر تو ہمارا سردار ہی تھا تو نوکر سے بھی تو اچھا ہی سلوک کر لیا جاتا، اگر تو نے مجھے باپ نہ سمجھا، ماں کو ماں نہ سمجھا، تو تم پڑوسی کا خیال کر لیتے کہ لوگ پڑوسی کا بھی حال پوچھ لیتے، ہمیں پڑوسی ہی بنا دیتے، کیا دکھ بھرے الفاظ ہیں، میں جتنا مرضی زور لگا لوں میں اس کا ترجمہ نہیں کر سکتا ہوں، اس کے درد کا آپ اندازہ لگائیں کہ میرے نبی کے روتے روتے داڑھی آنسوں سے تر ہو کے، اور آپ نے اس بچے کو گریبان سے پکڑ کر یوں جھٹکا دیا، تفا ہو جا، انت و مالک لے، ابھی دور ہو جا میری نظروں سے، دور اور تیرا سب کچھ تیرے باپ کا ہے، بلا وهو الخلاق العلیم، زبردست بنانے والا خالق اللہ، جعلت لك حنانا فی صدر ابویک، یہ آسمان کا نظام ہے کہ تیرے باپ کے دل میں تیری محبت ڈالتا ہوں، تیری ماں کے دل میں تیری تڑپ ڈالتا ہوں، وہ تڑپ تڑپ جاتے ہیں، مر مر جاتے ہیں تیرے پیچھے، کتنی مائیں کہتی ہیں یا اللہ میری زندگی میرے بیٹے کو دے دے، اس کو زندگی دے دے مجھے اٹھا لے، کتنے باپ ہیں دعائیں مانگتے ہیں یا اللہ میری زندگی میرے بیٹے کو دے دے، اس کو زندہ رکھ مجھے اٹھا لے، کوئی بچہ کہتا ہے مجھے اٹھا لے میرے باپ کو زندگی دے دے، مجھے اٹھا لے میری ماں کو زندگی دے دے، یہ آسمان کا نظام ہے کہ اللہ کہتا ہے میں تیری محبت تیری ماں تیرے باپ کے دل میں ڈالتا ہوں، وہ کھا نہیں سکتے جب تک تو نہ کھائے، وہ پی نہیں سکتے جب تک تو نہ پیے، وہ سو نہیں سکتے جب تک تو نہ سوئے، یہ لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے، اسلام کا پیغام ہے، اس کائنات کا ایک بنانے والا ہے جس کا نام ہے اللہ،
پھر اللہ کہتا ہے فہل یقدر علی ذلک احد غیری، کوئی اور یہ کر سکتا ہے؟ کسی اور میں یہ طاقت ہے؟ پھر اگلے، پھر اب اللہ کا گلہ آ رہا ہے، فلما ترعرعت وکبرت واشتد عضدک، پھر جب تو جوان ہو گیا، مضبوط ہو گیا، بھاگنے دوڑنے لگا، جوانی بھر گئی، تب میری طرف سے میرا پیغام آیا کہ میں نے تمہیں مٹی سے یہاں تک پہنچایا، اب تو تھوڑی سی میری مان لے، پھر میں ہمیشہ کے لیے تیری مانوں گا، ہمیشہ تیرے لیے رحمتوں کے، جنتوں کے دروازے کھولوں گا، لیکن تو نے کیا کیا؟ بارستنی بالمعاصی یا عبد سو، یا میری طرف سے مطالبہ ہے میری مان کے چل، تو تم مجھے ہی سیدھا ہو گیا، کون ہے اللہ، کہاں ہے اللہ، دکھاؤ اللہ کہاں ہے، یہ تو میرا ہی دشمن بن گیا، مجھ سے ٹکرانے لگا، اَأَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمُ الْأَرْضَ فَإِذَا هِيَ تَمُورُ أَمْ أَمِنْتُمْ مَنْ فِي السَّمَاءِ أَنْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا فَسَتَعْلَمُونَ كَيْفَ نَذِيرٌ وَلَقَدْ كَذَّبَ الَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ فَكَيْفَ كَانَ نَكِيرٌ أَفَأَمِنَ الَّذِينَ مَكَرُوا السَّيِّئَاتِ أَنْ يَخْسِفَ اللَّهُ بِهِمُ الْأَرْضَ وَيَأْتِيَهُمُ الْعَذَابُ مِنْ حَيْثُ لَا يَشْعُرُونَ وَيَأْخُذُهُمْ عَلَى تَخَوُّفٍ فَإِنَّ رَبَّكُمْ لَرَءُوفٌ رَحِيمٌ أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِعَادٍ إِرَمَ ذَاتِ الْعِمَادِ الَّتِي لَمْ يُغْلَقْ مِثْلُهَا فِي الْبِلَادِ وَثَمُودَ الَّذِينَ جَابُوا الصَّخْرَ بِالْوَادِ وَفِرْعَوْنَ ذِي الْأَوْتَادِ الَّذِينَ طَغَوْا فِي الْبِلَادِ فَأَكْثَرُوا فِيهَا الْفَسَادَ فَصَبَّ عَلَيْهِمْ رَبُّكَ سَوْطَ عَذَابٍ إِنَّ رَبَّكَ لَبِالْمِرْصَادِ وَكَمْ أَهْلَكْنَا مِنَ الْقُرُونِ مِنْ بَعْدِ نُوحٍ وَكَفَى بِرَبِّكَ بِذُنُوبِ عِبَادِهِ خَبِيرًا بَصِيرًا وَكَأَيِّن مِّن قَرْيَةٍ عَتَتْ عَنْ أَمْرِ رَبِّهَا وَرُسُلِهِ فَحَاسَبْنَاهَا حِسَابًا شَدِيدًا وَعَذَّبْنَاهَا عَذَابًا نُكْرًا فَذَاقَتْ وَبَالَ أَمْرِهَا فَكَانَ عَاقِبَةُ أَمْرِهَا خُسْرًا أَلَمْ تَرَ كَيْفَ فَعَلَ رَبُّكَ بِأَصْحَابِ الْفِيلِ أَلَمْ يَجْعَلْ كَيْدَهُمْ فِي تَضْلِيلٍ وَأَرْسَلَ عَلَيْهِمْ طَيْرًا أَبَابِيلَ تَرْمِيهِمْ بِحِجَارَةٍ مِّن سِجِّيلٍ فَجَعَلَهُمْ قصف معقول، یہ سورہ قرآن پکار رہا ہے، پکار رہا ہے، اعلان کر رہا ہے کہ اس کائنات کا شہنشاہ خالق اور مالک جب تم اس سے ٹکراتے ہو، کبھی زمین کو ہلاتا ہے، کبھی ہواؤں کی لگام چھوڑ دیتا ہے، کبھی پانیوں کو باغی کر دیتا ہے، کبھی آسمان کی گردش کو تمہارے خلاف کر دیتا ہے، کبھی زمین آسمان کے تیور بدل دیتا ہے، کبھی پانیوں کی لگامیں کھلی کر دیتا ہے، کبھی ہواؤں کو منہ زور کر دیتا ہے، کبھی زمین کو زلزلے میں ہلا دیتا ہے، کبھی پہاڑوں کو ہلا دیتا ہے، میں اور آپ کیا حیثیت ہے؟ ایک زمین کا جھٹکا، ایک زمین کا جھٹکا ہماری نسلیں مٹا دے، تہ خاک پہنچا دے، تو میرا اللہ کہتا ہے جب تو جوان ہوا، طاقتور ہوا، تو میرے سامنے جھکنے کی وجہ یوں باقی بن گیا، للکارنے لگا، اور زمین تیرے رب کے تابع ہے، یہ ساری آیات کا خلاصہ ہی جو میں نے پڑھی ہیں کہ چاہے تو زمین میں دھنسا دے، چاہے تو ہواؤں میں اڑا دے، اور چاہے تو آگ میں جلا دے، چاہے تو پتھروں میں دھنسا دے، چاہے تو فرشتوں کی چیخ سے کلیجوں کو پھاڑ دے، چاہے آسمانی عذاب سے تمہیں بھوسے کی طرح بنا دے، تمہیں ریت کا ڈھیر بنا دے، جو چاہے کر دے، ما شاء اللہ کان وما لم یشاء لم یکن، ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادۃ ہو الرحمن الرحیم، ہو اللہ الذی لا الہ الا ہو الملک القدوس السلام المؤمن المهیمن العزیز الجبار المتکبر الخالق الباری المصور الغفار القہار الوہاب الرزاق الفتاح العلیم القابض الباسط الخافض الرافع المعز المذل السميع البصير الحكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور العلي الكبير الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الباعث الواسع الشهيد الحق البخيل القوي المتين الولي الحميد المعصي المبد المعيد المحيي المميت الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المقسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله یہ ہے میرا آپ کا اللہ. پہلا پیغام ہے اللہ کو پہچانو،
پہلا پیغام ہے اللہ کو پہچانو، پہلا مطالبہ ہے مالک کو پہچانو، لا الہ الا اللہ، لا لا کی تلوار کے نیچے سب کو کاٹ کے رکھ دیا ہے، جو کچھ ہے اللہ ہے، جو کچھ ہے اللہ کا ہے، جو لا کہا وہ لا ہوا، وہ لا بھی اس میں لا ہوا، واہ واہ، جز لا ہوا، کل لا ہوا، پھر کیا ہوا، اللہ ہوا، پھر اللہ ہوا، ہاں یہ ساری کائنات کا خالق اور مالک اور رزاق اور خلاق ایک ہے، سبح للہ ما فی السماوات والارض، کون ہے؟ کل کائنات جس کی تسبیح پڑھ، ٹورنٹو والے نہ پڑھو اسے کوئی پرواہ نہیں، کل کائنات اس کی تسبیح پڑھتی ہے، وہو العزیز الحکیم، عزت و حکمتوں والا، لہو ملک السماوات والارض، زمین آسمان کا بادشاہ، وہو علی کل شیء قدیر، ہر چیز پہ قادر قدیر، هو الاول والآخر والظاہر والباطن، وهو بكل شيء علیم، وہ اول وہ آخر وہ ظاہر وہ باطن، وہ اول اس سے پہلے کچھ نہیں، وہ آخر اس کے بعد کچھ نہیں، وہ ظاہر اس کے اوپر کچھ نہیں، وہ باطن اس سے چھپا ہوا کچھ نہیں، وہ ہر چیز کا علم رکھنے والا ہے۔ یہ لا الہ الا اللہ کا پیغام ہے۔ ہمارا بچہ ہو بچی ہو، مرد و عورت ہو، مدینے میں رہے ٹورانٹو میں رہے، ہم سب کی ایک مشترک بنیاد لا الہ الا اللہ، کہ ہم اللہ کے ماننے والے ہیں اور اللہ کے سامنے سر جھکانے والے ہیں۔ ایک بات میں روز کہہ رہا ہوں، بہت عرصے سے کہہ رہا ہوں، ہمارے جو بر صغیر کے مسلمان ہیں، انڈیا، پاکستان، بنگلہ دیش اور ایران، یہ اللہ کو اللہ نہیں کہتے، اللہ کو خدا کہتے، اللہ کا نام چھوڑ کر ایک انسانی بنائے ہوئے نام کو زبان پہ چڑھا دے خدا۔ میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ غلط ہے، ٹھیک ہے، علماء استعمال کرتے ہیں، لکھتے ہیں، اللہ کی ایک صفت کا نام ہے خدا، جسے کسی نے نہ بنایا ہے اسے خدا کہتے ہیں، دو لفظ ہیں، خود آ، اس کو جوڑ کر بنا دیا خدا۔ تو ناموں کا ترجمہ نہیں ہوتا، نام کو نام سے پکارا جاتا ہے، میرے رب کا نام ہے اللہ، کہو اللہ، لفظ اللہ میں ایک صفت ہے، یہ ہونٹوں سے نہیں ادا ہوتا، اندر سے ادا ہوتا، کہو ذرا اللہ، ہونٹ تو نہیں ہلے نا، یہ یہاں سے ادا ہوتا ہے، اس کے بولنے میں بھی پیغام ہے کہ اللہ دل میں اتارنے کی چیز ہے، زبان کی چیز نہیں، اندر کی چیز ہے، اس کے لیے ہونٹ حرکت نہیں کرتے، حلق اندر سے آواز آتی ہے اللہ۔ لفظ اللہ میں نقطہ کوئی نہیں، خدا میں نقطہ ہے، نقطے والا لفظ کمزور ہوتا ہے، بغیر نقطے والا لفظ طاقتور ہوتا ہے، تو اللہ نے اپنے نام کو ان حرفوں سے بنایا جس میں ڈاٹ کوئی نہیں، نقطہ کوئی نہیں، اپنے حبیب کا نام محمد کوئی نقطہ نہیں، احمد کوئی نقطہ نہیں، اللہ میں چار حرف، محمد میں چار حرف، احمد میں چار حرف، اللہ چار جمع محمد چار جمع احمد چار، بارہ، جب اللہ نے کلمہ بنایا توحید و رسالت و لا الہ الا اللہ، بارہ حرف ہیں، محمد رسول اللہ بارہ حرف ہیں، بیلنس۔ پھر لفظ محمد، میم ہٹا دو پیچھے نکلتا ہے کیا؟ حمد۔ الف ہٹا دو پیچھے کیا نکلتا ہے؟ حمد۔ اور قرآن کہاں سے شروع ہوتا ہے؟ الحمد للہ رب العالمین، اس کا الف لام ہٹا دو تو پیچھے کیا نکلتا ہے؟ حمد۔ اپنے محبوب کے نام کو قرآن سے کیسے جوڑا ہے؟ الف لام ہٹاؤ تو حمد، محمد کا میم ہٹاؤ تو حمد، احمد کا الف ہٹاؤ تو حمد، یہ میرے رب کا خوبصورت انتخاب ہے اپنے حبیب کے لیے۔ تو دوسری بنیاد اسلام کی یہ ہے کہ جب اس ساری کائنات کا مالک اللہ ہے تو مجھے اس کی مان کے چلنا ہے، اس کے سامنے سر جھکانا ہے، تو کس طرح کروں، کیا کروں؟ تو دوسرا جز ہے محمد الرسول اللہ، میرے یہ میرا حبیب ہے، اس کے پیچھے چل۔ تو ایک تو میں یہ کہتا ہوں خدا نہ کہا کرو، اللہ کہا کرو، لفظ خدا میں وہ نور نہیں ہے جو لفظ اللہ میں نور ہے، اللہ نور السماوات والارض، اللہ الذي رفع السماوات بغير عمد ترونها، اللہ الذي خلق سبع سماوات ومن الارض مثلهن، اللہ الذي يبدا الخلق ثم يعيده، اللہ هو اللہ الذي لا اله الا هو، انني انا الله لا اله الا انا،
انی انا اللہ العزیز الحکیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد۔ علماء سے بھی کہتا ہوں، بیٹھے ہوں گے، اور آپ سے بھی کہتا ہوں، خدا نہ کہا کرو، اللہ کا۔ جب انگلش میں بھی بولو تو گاڈ کی بجائے اللہ کہو، چونکہ اللہ کا ترجمہ نہ خدا ہے، نہ گاڈ ہے، نہ بھگوان ہے، نہ ایشور ہے، نہ اوتار ہے، نہ دیوتا ہے، نہ یزداں ہے۔ اللہ کا ترجمہ صرف اللہ ہی ہے، اس کے سوا اس کا کوئی ترجمہ نہیں ہے، کوئی ترجمہ نہیں۔ آپ سے بھی، مسورات سے، بچوں سے بھی کہتا ہوں، اللہ کی عادت، لفظ اللہ کہو، اللہ، پھر کہو اللہ، پھر کہو اللہ، آسمان تک نور پھیل گیا اللہ کے فضل سے۔ صرف آپ سے، ہمارے، یعنی مجھے یہ گلہ ہے، اہل علم سے بھی گلہ ہے، کہ بھائی جب لب میرے رب کا نام موجود ہے اللہ، کیوں خدا کہتے ہو؟ نام کا ترجمہ نہیں ہوتا ہے، نام کو نام سے پکارا جاتا ہے۔ مولانا طارق جمیل ہیں، کبھی کسی نے کہا مولانا رات کو آنے والے؟ طارق کہتے ہیں رات کو آنے والا۔ کبھی کسی نے کہا جی مولانا رات کو آنے والے کب آئے؟ بھائی میں تو دن میں ہوں، رات کا تو آیا نہیں ہوں۔ یہ کتنی عجیب سی بات ہے نا، کہ آپ نام کی ٹرانسلیشن شروع کر دو، مولانا خوبصورت صاحب جمیل، مولانا خوبصورت صاحب، مولانا رات کو آنے والے، اور ایک طارق کا مطلب ہوتا ہے دستک دینے والا۔ جی مولانا دستک دینے والے، آپ کب آئے؟ ٹورانٹو میں کب دستک دی آپ نے آ کے؟ یہ کتنی عجب بات ہے، نہ علماء میری بات لے رہے ہیں اور نہ عوام لے رہے ہیں، الٹا مجھے خط لکھتے ہیں۔ بھائی میں کوئی اپنی طرف سے تھوڑا ہی کہہ رہا ہوں، میں کہہ رہا ہوں اللہ کو اللہ کہو، اس میں کیا عیب ہے؟ کیوں کہتے ہو خدا؟ میں ایک لطیفہ بھی سنایا کرتا ہوں، سچا واقعہ ہے۔ ہماری راجپوتوں میں ایک شاخ ہے سیال، ان کی ایک سب کاسٹ ہے ڈنگے۔ ڈنگے کہتے تو لڑاکے تھے، تو نام ہی ڈنگے پڑ گیا، ڈنگے، ڈنگے ٹیڑے۔ تو جنگ میں بڑے بڑے ذمہ دار ہیں، ہمارا ان سے پرانا دوستانہ ہے۔ تو فوت ہو گیا مرحوم جہانگیر ڈنگا، اس نے ایک دوست کو فون کیا، اس کی بیٹی نے اٹھایا جنگ شہر، آگے اس کا ابا تھا نہیں، تو اس نے کہا بیٹی اپنے ابو کو بتا دینا جہانگیر ڈنگے کا فون آیا تھا۔ تھوڑی دیر بعد اس کے دوست کا فون آیا، بڑے ہنستے ہوئے کہا وہ میری بیٹی، میں گھر آیا تو میری بیٹی نے مجھے کہا ابو ابو جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا، جہانگیر ٹیڑے کا فون آیا تھا۔ تو بھائی اللہ کو اللہ کہا کرو، اللہ، سبحان اللہ، کیا نور ہے اس میں، اللہ، زمین آسمان کہاں پڑتے ہیں، کتنا طاقتور لفظ ہے۔ میرے نبی نے فرمایا جب تک اس دھرتی پر ایک انسان اللہ کہنے والا ہوگا قیامت نہیں آئے گی، ایک انسان، صرف اللہ، لا الہ الا اللہ نہیں، صرف اللہ کہنے والا جب تک ایک انسان ہوگا زمین آسمان رکے رہیں گے۔ تو ہر مسلمان مرد عورت کی پہلی بنیاد ہے لا الہ الا اللہ، کہ یا اللہ تو معبود ہے، میں تیرا بندہ ہوں، میں نے تیری مان کے چلنا ہے۔ کیسے مانوں؟ تو اللہ کہتا ہے یہ میرا محبوب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ہے، ان کے پیچھے چل، ان کے پیچھے، ان کے ہاتھوں میں ہاتھ دے دے، اللہ سے ملا دیں گے۔ ایک بدو آیا، کہنے لگا اے محمد، آپ نے کہا جی، آپ کو کوئی کتنا ہی بدتمیزی سے بلاتا تھا کبھی ناراض تھی، مسکرا کے ملتے تھے، ما حیام، ہاں ہاں، اے محمد، بدتمیزی کا بول ہے، ایکم محمد، کون ہے محمد؟ تو آگے آپ کہتے کس، کیسے بدتمیز آپ، کہا میں ہوں محمد، ایکم ابن عبد المطلب، تم میں کون ہے عبد المطلب کا بیٹا؟ انا ابن عبد المطلب، میں ہوں عبد المطلب کا بیٹا۔ کیا اخلاق میرے نبی لے کر آئے۔ وہ کہنے لگا تیری تین باتیں بڑی عجیب ہیں۔ آپ نے کہا کیا؟ تو تم کہتے ہو ہم اپنا دین چھوڑ کے تیرے دین پہ آ جائیں گے۔ یہ کہ ہم کیوں کریں ایسے؟ تو تم کہتے ہو روم، ایران سب فتح ہو جائیں گے۔ وہ کیسے ہو جائیں گے؟ تیرے ساتھیوں کو تو روٹی نہیں ملتی، تو اتنے بڑے ملک کیسے فتح کریں؟ اور تم کہتے ہو کہ مر کے مٹی ہو کے زندہ ہوں گے، پھر کھڑے ہوں گے، بھلا ان میں سے کوئی ایک بات ہے سمجھ میں آنے والی؟ تو میرے نبی نے مسکرا کے فرمایا انشاءاللہ تیری زندگی لمبی ہوگی، تو دیکھے گا سارا عرب میرا کلمہ پڑھے گا، اور ایران بھی فتح ہوگا اور روم بھی فتح ہوگا، باقی رہی مر کے اٹھنے کی بات، تو تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا۔ کہ تیسری بات ہوئی کہ نہیں ہوئی؟ وہ کوئی بڑا ہی ڈاڑا تھا، کہنے لگا میں نہ مانوں، واپس چلا گیا۔ جب مکہ فتح ہوا، سارے عرب نے کلمہ پڑھ لیا، کہنے لگا بھائی پہلی غلط ہو گئی،
جب ایران بھی فتح ہوا، روم بھی فتح ہوا، کہنے لگا دوئی بھی ہوگی تری بھی ہو ہی جانی ہے، بھلیا لوگ کا کلمہ پڑھ لیں. وہ کہنے لگا پہلی بھی ہو گئی، دوسری بھی ہو گئی، تیسری بھی ہو ہی جائے گی. تو مسلمان ہو کے مدینے شفٹ ہو گیا. عمر کے زمانے، عمر رضی اللہ عنہ کے زمانے، عمر رضی اللہ عنہ اس کو پروٹوکول دیتے، فل پروٹوکول. تو لوگ حیران ہوتے، ایک دیہاتی اس کو اتنا پروٹوکول عمر کیوں دیتے ہیں؟ تو ایک دن حضرت عمر نے فرمایا، میں تمہیں بتاؤں میں اس کو یہ عزت کیوں دیتا ہوں. اس کے لیے کھڑے ہو جاتے تھے کہ اس محفل میں میں بھی موجود تھا جس دن یہ آیا تھا اور اس نے سوال کیے تھے. تو میرے نبی نے فرمایا تھا کہ آخرت میں تیرا ہاتھ پکڑ کے تجھے یاد دلاؤں گا کہ تیسری بات ہوگی کہ نہیں. اور اس دن جس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑ لیا، جنت میں پہنچانے سے پہلے نہیں چھوڑیں. لہذا میں اس کو پروٹوکول دیتا ہوں، یہ گرانٹ کیا ہے، اس کی گارنٹی ہو چکی ہے، یہ پکا جنتی ہے، اس کا ہاتھ میرے نبی نے پکڑنا ہے. میرے بھائی، اور ٹورانٹو میں رہو، مدینے میں رہو، لاہور میں رہو، دلی میں رہو، اپنے ہاتھ چھڑا کر اپنے حبیب کے ہاتھوں میں دے دو. فلا وربک لا یؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في انفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. یہ قرآن کی پہلی قسم ہے سورہ نساء، اور آخری قسم ہے والعصر. اور یہ قرآن کی سب سے خوبصورت قسم ہے، سب سے خوبصورت قسم. انداز بڑا عجیب ہے. اللہ یوں کہنا چاہتا ہے کہ جب تک میرے حبیب آپ کے نہیں مانیں گے میں قبول نہیں کروں گا، چاہے قریشی ہو چاہے ہاشمی ہو. ابو لہب ہاشمی نہیں تھا، ابو لہب قریشی نہیں تھا، ابو لہب عربی نہیں تھا. اللہ نے کہا تبت یدا ابی لہب وتب. اور بلال کون سا ہاشمی ہے، بلال کون سا قریشی ہے، بلال کون سا عرب ہے؟ تو میرے نبی نے فرمایا، بلال جب میں جنت میں جاؤں گا تو میری سواری کی لگام بلال کے ہاتھ میں ہوگی، میرے آگے آگے بلال چلے گا. وہاں رشتہ نہیں چلتا ہے، نسب نہیں چلتا ہے، عمل چلتا ہے. فلا وربک، اوف اللہ کرے، اے میرے محبوب مجھے آپ کے رب کی قسم. میں اس آیت کا مزہ لے سکتا ہوں، بیان نہیں کر سکتا. مجھے آپ کے رب کی قسم، کیا اظہار محبت ہے. آپ ذرا دیکھو، مجھے آپ کے رب کی قسم، لگتا یوں ہے قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے اور رب محمد کوئی اور ہے، لگتا نہیں ایسے؟ مجھے تیرے رب کی قسم، تو بظاہر کیا لگ رہا ہے کہ قسم اٹھانے والا کوئی اور ہے اور جو رب محمد ہے وہ کوئی اور ہے، حالانکہ ایک ہی ذات ہے. اظہار محبت میں جب بہت زیادہ مبالغہ کرنا ہو تو یہ انداز اختیار کیا جاتا ہے، مجھے تیرے رب کی قسم. یہ ٹورانٹو کے مرد عورت سن لیں، جب تک آپ کے قدموں میں سر نہیں رکھیں گے کوئی چیز قبول نہیں. اللہ اقبال کی قبر روشن کرے کہ محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ لوح و قلم تیرے ہیں. جنت کی چابی میرے نبی کے ہاتھ میں، اللہ کا جھنڈا میرے نبی کے ہاتھ میں، انسانوں کی سرداری میرے نبی کے قدموں کے نیچے، نبیوں کی سرداری میرے نبی کے ہاتھ میں، شفاعت میرے نبی کے ہاتھ میں، پل صراط پر کھڑے ہو کے گزروانا میرے نبی سلم سلم کی پکار فرما رہے ہیں، جنت کا دروازے کا کھلنا میرے نبی کے توفیل، جنت کے دروازے پر پہنچنا میرے نبی کے توفیل. سورے میرے نبی نے فرمایا، سنو، سب سے پہلے قبر سے میں اٹھوں گا، سب سے پہلے اٹھنے والا تمہارا نبی ہے، اللہ کا جھنڈا تمہارے نبی کے ہاتھ میں ہوگا، سارے نبی سارے انسان تمہارے نبی کے جھنڈے کے نیچے ہوں گے، میں سب سے آگے چلوں گا، ساری انسانیت میرے پیچھے چلے گی، میں اس دن سفارش کروں گا تو حساب شروع ہوگا، تم نا امید ہوگے میں بشارتیں میں خوشخبریاں دوں گا، تم مایوس ہوگے میں تمہیں امیدیں دلاؤں گا، تم ڈرے ہوگے میں تمہیں حوصلے دوں گا، تم پریشان ہوگے میں تمہیں اطمینان دلاؤں گا،
اور جنت کی چابی اللہ نے میرے ہاتھ میں پکڑائی ہے، سارے نبیوں پر جنت حرام ہے جب تک تیرے تمہارے نبی کا قدم نہ پڑ جائے، ساری امتوں پر جنت حرام ہے جب تک تمہارے نبی کی امت جنت میں نہ چلی جائے۔ دو جہان کی سرداری، فلا وربک، بتا دیں ان کو محمدی بن، لا الہ الا اللہ پاسپورٹ ہے، محمد رسول اللہ ویزا ہے، میں ہاتھ جوڑتا ہوں، اللہ نے پاسپورٹ مفت میں دے دیا، مرنے سے پہلے ویزا لگواؤ، مرنے سے پہلے ویزا لگواؤ، مرنے سے پہلے محمدی بن کے دکھاؤ، اللہ کو محمدی بن کے دکھاؤ۔ پتہ نہیں یہاں نقل لگتی نہیں لگتی، ہمارے پاکستان میں تو نقل مار کے کیسے پاس ہو جاتے ہیں، ہوتے کہ نہیں ہوتے، تم بھی وہاں سے آئے لوگ ہو، نقل مار کے پاس ہوتے کہ نہیں ہوتے، ارے بولو تو سر ہوتے ہیں، میں کہا کرتا ہوں اپنے نبی کی نقل اتار لو اللہ پاس کر لے، خالی نقل ہی، خالی نقل، صرف نقل، اللہ کہ چلو میرے حبیب کی نقل ہے، چل بھائی چل چل چل۔ میں کوئٹہ میں تھا جماعت میں، تو ایک آدمی بچے کو لے کر آیا، کہ جی میرا بچہ بہت بیمار ہے، دعا کر لیں۔ میں نے کہا کیا بیماری ہے؟ کہ دل میں سوراخ ہے۔ میں نے کہا اس کا تو علاج ہوتا ہے۔ وہ رونے لگا، کہا میں غریب آدمی ہوں، اس کو 3 لاکھ لگتے ہیں، میں کہاں سے خرچ کروں۔ میں نے بچے کو ایسے دیکھا تو بالکل میرے چھوٹے بچے کا ہم شکل، کوئی 10-12 سال پرانی، اب یقین مانے واللہ میں نہیں جانتا کون ہے کون سے ہے، لیکن اس بچے نے میرے دل کو پکڑ لیا کہ وہ مجھے میرا بیٹا نظر آنے لگا۔ تو میرا بھائی کارڈیولوجسٹ ہے، میں نے اس کو وہیں فون ملایا کہ ایک بچہ بھیج رہا ہوں، اس کا ایک پیسہ نہیں لگنا چاہیے، اس کا آپریشن کرو، ان کو بھیج دو۔ اس کو کوئٹے سے روانہ کیا لاہور، اس کا آپریشن کروایا، ایک پیسہ اس کا نہیں لگنے دیا، اور اس کو واپس بھی روانہ کیا۔ اب وہ جھولیاں اٹھا اٹھا کر اس کا باپ مجھے دعائیں دیتا ہے، مجھے نہیں پتا وہ کون تھے کہاں تھے، صرف اس کی شکل میں مجھے اپنا بیٹا نظر آیا، میری محبت جاگ گئی۔ جب اللہ تمہیں اپنے حبیب کا عکس دیکھے گا تو اس کی محبت نہیں جاگے گی، وہ نہیں کہے گا میرے حبیب، میرا حبیب کی غلام بن کر آ رہا ہے، میرے حبیب کا غلام بن کے آ رہا ہے۔ اور اللہ تو ویسے ہی کریم ہے، اتنا اوکھا حساب اس نے رکھا ہی نہیں۔ ایک بدو آیا کہنے لگا یا رسول اللہ، من یحاسب یوم القیامہ، قیامت کے دن حساب کون لے گا؟ آپ نے کہا اللہ۔ کہنے لگا مزے ہو گئے، مزے ہو گئے، کہنے لگا مزے ہو گئے، مزے ہو گئے، نجونا ورب الکعبہ، مزے ہو گئے۔ آپ نے کہا کیسے مزے ہو گئے؟ کہ ان الکریم اذا قدر عفا، مہربان سخی کریم رب جب پکڑے گا تو آپ ہی معاف کر دے گا، جا جا تینوں کی چھتر مارنے چل جا۔ اوپر اللہ مہربان، نیچے میرا نبی مہربان، میرے اللہ کا نام رؤوف الرحیم، میرے نبی کا نام رؤوف الرحیم، بالمومنین رؤوف الرحیم، ان ربکم لرؤوف الرحیم۔ ہم تو دو مہربانوں کے درمیان ہیں، پر میرے بھائیو کچھ عدل و انصاف بھی ہوتا ہے، حسین اور یزید میں فرق بھی ہوتا ہے، شمر اور حسین میں فرق بھی ہوتا ہے۔ تم شراب بھی بیچو کو اللہ پہ معاف کرے گا، زنا بھی ہو، شراب بھی ہو، جھوٹ بھی، اللہ پہ معاف کرے گا، تو رات کو رونے والے پر یہ زیادتی نہیں ہے، سچ بولنے والے پر یہ زیادتی نہیں ہے۔ اگر حسین اور یزید نے ایک ہی تخت پہ بیٹھنا ہے، حسین اور شمر نے ایک ہی تھالی میں کھانا ہے، تو یہ کون سی شریعت ہے، کون سا اسلام ہے، کون سی عقل مندی ہے؟ ایک آدمی حلال حرام کے بغیر چلتا ہے، ایک پھونک پھونک کے قدم رکھتا ہے، اللہ ناراض نہ ہو جائے، اللہ ناراض نہ ہو جائے۔ ایک کے پاؤں میں گھنگرو بندھا ہوا ہے، ایک کا کوئی بال نہیں دیکھ سکتا، ان دونوں عورتوں میں اللہ فرق نہیں کرے گا؟ ایک ماں باپ کے آگے اف نہیں کرتا، ایک ماں باپ کو دھکے دے کر اولڈ ہوم میں پہنچا دیتا ہے، ان میں اللہ فرق نہیں کرے گا؟ ہاں یہ اس کی رحمت ہے کہ ساری زمین گناہوں سے بھر کے ایک دفعہ کہہ دو اللہ معاف کر، سارے معاف کر دے گا، سارے معاف کر دے گا۔ سبحان اللہ، واہ واہ، کیا مزے کی بات، کیا مزے کی بات۔ اور اتنی جلدی صلح کرتا ہے کہ نہ ماں کرے گی، نہ بیوی، نہ بچے، نہ بھائی، نہ ماں باپ۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے زمانے میں بارش نہیں ہو رہی، لوگوں نے کہا جی بارش کی دعا کریں، انہوں نے لوگوں کو لے کر 2 نفل پڑھے اور دعا کی تو دھوپ اور تیز ہو گئی۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے عرض کی یا اللہ ہم نے بارش کی دعا کی، آپ نے دھوپ اور تیز کر دی۔ تو اللہ نے کہا موسیٰ یہ تیری امت میں ایک آدمی کھڑا ہوا ہے، پچھلے 40 سال سے میرا نافرمان ہے، کوئی ایک نیکی اس کی زندگی میں نہیں ہے، جب تک وہ کھڑا ہے نا اس کی نحوست سے بارش نہیں ہو سکتی، وہ نکل جائے گا پھر کروں گا۔ موسیٰ علیہ السلام نے اعلان کیا بھائی ایسا ایسا جو بندہ ہے اللہ کے واسطے نکل جاؤ، ساری قوم کو برباد نہ کرو۔
ਉਹਦਾ ਇਉਂ ਦੇਖਾ, ਫਿਰ ਇਉਂ ਦੇਖਾ, ਕੋਈ ਹੋਰ ਵੀ ਹੋਵੇ ਮੇਰੇ ਵਰਗਾ, ਪਰ ਲੱਦਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਫਿਰ ਕਹਿਣੇ ਲੱਗਾ, ਲਓ ਖਰਜ ਤੋਂ ਫਫਾਹ ਤੋਂ ਨਫਸ, ਅਬ ਅਗਰ ਮੈਂ ਨਿਕਲਤਾ ਹੂੰ ਤੋ ਜ਼ਲੀਲ ਹੋ ਜਾਊਂਗਾ, ਲਓ ਮਕਸ ਤੋ, ਔਰ ਅਗਰ ਮੈਂ ਖੜਾ ਹੂੰ ਤੋ ਬਾਰਿਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਗੀ, ਸਾਰੇ ਲੋਕ ਤਬਾਹ ਹੋ ਜਾਏਂਗੇ। ਤੋ ਅਬ ਵੋ ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਅਬ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਕਰੇਂ, ਅਬ ਇਹ ਜੋ ਅੱਲਾਹ ਕੋ ਪੁਕਾਰ ਰਹਾ ਹੈ ਨਾ, ਅੱਲਾਹ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਮੈਂ ਨਹੀਂ, ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਆਪਣੀ ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ, ਫਿਰ ਵੀ ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਆ ਕਦਰ ਕੀ। ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਚੱਲ ਜਾਏ ਕਿ ਇਹ ਬੰਦਾ ਮੇਰੇ ਸਾਥ ਦੋ ਨੰਬਰੀ ਕੇ ਲੀਏ ਇਕਰਾਮ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ, ਤੋ ਆਪ ਉਸਕਾ ਘਰ ਛੋੜ ਕੇ ਭਾਗ ਜਾਓ। ਤੋ ਵੋ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਡਰ ਕੇ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਹਾ, ਇੱਜ਼ਤ ਬਚਾਨੇ ਕੇ ਲੀਏ ਕਰ ਰਹਾ ਹੈ, ਕਹਿਣ ਲੱਗਾ। ਔਰ ਬਾਤ ਵੀ ਉਸਨੇ ਯਹੀ ਕਿ ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਅਸਾਈ ਤੋ ਕਾ ਅਰਬਈਨ ਸਨਤਨ ਫਅਮਹਲਤਨੀ, ਜੀ ਤੋ ਕਾ ਤਾਇਬਨ ਫਕਬਲਨੀ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ 40 ਸਾਲ ਤੇਰੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਕੀ, ਤੂੰ ਮੁਝੇ ਛੁਪਾਤਾ ਰਹਾ, ਆਜ ਮੈਂ ਤੋਬਾ ਕਰਤਾ ਹੂੰ, ਮੇਰੀ ਇੱਜ਼ਤ ਰੱਖ ਲੀ। ਅਭੀ ਉਸਕੇ ਜ਼ਬਾਨ ਪੇ ਅਲਫਾਜ਼ ਥੇ ਕਿ ਹਵਾ ਕਾ ਰੁਖ ਬਦਲ ਗਿਆ, ਬਾਦਲ ਉੱਠੇ, ਬਾਰਿਸ਼ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋ ਗਈ। ਤੋ ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਨੇ ਅਰਜ਼ ਕੀ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਬੰਦਾ ਤੋ ਇੱਕ ਨਹੀਂ ਨਿਕਲਾ, ਬਾਰਿਸ਼ ਕੈਸੇ ਹੋ ਗਈ? ਓਏ ਹੋਏ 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 ਹੋਏ, ਮੇਰੇ ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਜਿਸ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਰੋਕੀ ਥੀ ਉਸੀ ਕੀ ਤੁਫੈਲ ਹੋ, ਉਸਕੇ ਤੁਫੈਲ। ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਇਤਨੀ ਜਲਦੀ ਵੀ ਕਭੀ ਸੁਲਾਹ ਕੇ ਬਾਅਦ ਦੋਸਤੀ ਹੋਤੀ, ਸੁਲਾਹ ਕੇ ਮਾਂ ਸੇ ਵੀ ਸੁਲਾਹ ਹੋ ਤੋ ਦਿਲ ਠੀਕ ਹੋਤੇ ਹੋਤੇ ਵਕਤ ਲੱਗ ਜਾਤਾ ਹੈ, ਮਾਂ ਕਾ, ਮਾਂ ਕਾ। ਔਰ 40 ਬਰਸ ਕੀ ਨਾ ਫਰਮਾਨੀ ਏਕ ਬੋਲ ਕੇ ਬਾਅਦ ਯਹਾਂ ਤੱਕ ਦੋਸਤੀ ਚਲੀ ਜਾਏ ਕਿ ਅੱਲਾਹ ਕਹੇ, ਜਿਸ ਕੀ ਵਜ੍ਹਾ ਸੇ ਰੋਕੀ ਥੀ ਉਸੀ ਕੀ ਤੋ ਫੈਲ ਬਾਰਿਸ਼ ਹੋ ਗਈ। ਮੂਸਾ ਅਲੈਹਿ ਸਲਾਮ ਕਹਿੰਦੇ ਗਏ, ਅੱਲਾਹ ਉਹ ਕੈਸੇ ਹੋ ਗਈ? ਕਿਹਾ ਉਸਨੇ ਤੋਬਾ ਕਰ ਲਈ, ਹਮਨੇ ਸੁਲਾਹ ਕਰ ਲਈ, ਕੰਮ ਵੀ ਮੁੱਕ ਗਿਆ। ਕਹੇ, ਅੱਲਾਹ ਕੌਣ ਹੈ? ਅੱਲਾਹ ਨੇ ਕਿਹਾ, ਵਾਹ ਮੂਸਾ, ਲੋਕੋ ਸੇ ਕਹਿਤਾ ਹੂੰ ਕਿਸੀ ਕੀ ਬੁਰਾਈ ਨਾ ਬਤਾਓ, ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਆਪਣੇ ਬੰਦੇ ਕੀ ਬੁਰਾਈ ਬਤਾਊਂ? ਜਬ ਉਸਨੇ ਬੁਰਾਈ ਕੀ ਹੋਈ ਥੀ ਤੋ ਮੈਨੇ ਕਿਸੀ ਕੋ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਬਤਾਇਆ, ਆਜ ਉਸਨੇ ਸੁਲਾਹ ਕਰ ਲਈ ਤੋ ਮੈਂ ਕੈਸੇ ਬਤਾਊਂ? ਮੇਰੇ ਭਾਈ ਬਹਿਨੋ, ਦੁਨੀਆ ਇਹ ਹਮਾਰੀ ਦੂਸਰੀ ਬੁਨਿਆਦ ਹੈ, ਹਮੇ ਜਹਾਂ ਰਹੋ ਮੁਹੰਮਦੀ ਬਨ ਕੇ ਰਹੋ, ਮੁਹੰਮਦੀ ਬਨ ਕੇ ਰਹੋ। ਦੋਨੋਂ ਮਿਹਰਬਾਨੋ ਸੇ ਵਾਸਤਾ ਹੈ, ਦੋਨੋਂ ਹਸਤੀਆਂ ਅਜ਼ੀਮ ਹੈਂ, ਕਰੀਮ ਹੈਂ, ਮਿਹਰਬਾਨ ਹੈਂ। ਸਰ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਸਭ ਸੇ ਮਹਿਬੂਬ ਬੀਵੀ ਹਜ਼ਰਤ ਆਇਸ਼ਾ, ਆਪਣ ਕੇ ਘਰ ਮੈਂ ਆਏ, ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ, ਹਜ਼ਰਤ ਅਮਾ ਆਇਸ਼ਾ ਨੇ, ਯਾ ਰਸੂਲ ਮੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਤੋ ਕਰੇ। ਤਾਂ ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ, ਅੱਲਾਹੁਮ ਮਗਫਿਰ ਲੀ ਆਇਸ਼ਾ ਮਾ ਤਕੱਦਮ ਮਿਨ ਦੰਬਿਹਾ ਵਮਾ ਤਅੱਖਰ ਵਮਾ ਅਸਰਤ ਵਮਾ ਅਅਲਨਤ ਵਮਾ ਅੰਤ ਆਲਮ ਬਿਹੀ ਮਿਨਹਾ। ਯਾ ਅੱਲਾਹ, ਆਇਸ਼ਾ ਕੇ ਅਗਲੇ ਗੁਨਾਹ, ਪਿਛਲੇ ਗੁਨਾਹ, ਛੁਪੇ ਗੁਨਾਹ, ਜ਼ਾਹਿਰ ਗੁਨਾਹ, ਜੋ ਤੂੰ ਜਾਣਦਾ ਹੈ ਉਹ ਸਾਰੇ ਮਾਫ਼ ਕਰ। ਤੂੰ ਹਸ, ਆਇਸ਼ਾ ਸੁਣ ਕੇ ਜ਼ਮੀਨ ਪੇ ਲੇਟ ਗਈ ਔਰ ਹੱਸਣੇ ਲੱਗੀ, ਖੁਸ਼। ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ, ਆਇਸ਼ਾ ਤੂੰ ਇਤਨੀ ਕਿਉਂ ਖੁਸ਼ ਹੋ ਰਹੀ? ਤਾਂ ਆਪਨੇ ਮੇਰੇ ਲਈ ਇਤਨੀ ਬੜੀ ਦੁਆ ਕਰ ਦੀ, ਮੈਂ ਖੁਸ਼ ਨਹੀਂ ਹੋਊਂਗੀ? ਆਪਨੇ ਕਿਹਾ, ਇਨਹਾ ਲਦਅਵਤੀ ਲਉਮਤੀ ਕੁਲ ਯੌਮ, ਆਇਸ਼ਾ ਤੇਰੇ ਤੋਂ ਕਹਿਣੇ ਪਰ ਤੇਰੇ ਲਈ ਦੁਆ ਕੀ ਹੈ, ਇਹ ਦੁਆ ਰੋਜ਼ਾਨਾ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਕੇ ਲੀਏ ਮਾਂਗਤਾ ਹੂੰ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਰੋਜ਼ ਕੀ ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਕੇ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਰੋਜ਼ ਕੀ ਦੁਆ ਹੈ ਆਪਣੀ ਉਮਤ ਕੇ ਲੀਏ। ਮੇਰੇ ਭਾਈਓ, ਮੇਰੀ ਬਹਿਨੋ, ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਰੋਸ਼ਨ ਕਿਤਾਬ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਖੁਲੀ ਕਿਤਾਬ ਕੀ ਤਰ੍ਹਾਂ, ਕੁਰਾਨ ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੋ ਹਾਈਲਾਈਟ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਮੇਰੇ ਨਬੀ ਕੀ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਪੂਰੀ ਸੀਰਤ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਚਲਨੇ ਵਾਲੇ ਬਣੋ, ਢੂੰਢਣੇ ਵਾਲੇ ਬਣੋ, ਤਲਾਸ਼ ਕਰਨੇ ਵਾਲੇ ਬਣੋ, ਉਨੀ ਕੇ ਤੁਫੈਲ ਆਗੇ ਰਾਸਤਾ ਮਿਲੇਗਾ। ਜੰਨਤ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਪਹੁੰਚ ਚੁੱਕੇ ਹੈਂ ਅਵਲੀਨ ਆਖਰੀਨ, ਮਰਦ ਔਰਤ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ। ਜਹਨਮ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਜਬ ਜਾਏਂਗੇ ਨਾ ਨਾਫਰਮਾਨ, ਤੋ ਏਕਦਮ ਗੇਟ ਖੁੱਲੇਂਗੇ, ਅੰਦਰ ਚਲੇ ਜਾਏਂਗੇ। ਹੱਤਾ ਇਜ਼ਾ ਜਾਊਹਾ ਫੁਤਿਹਤ ਅਬਵਾਬੁਹਾ, ਉਹ ਜਬ ਜੰਨਤ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਜਾਏਂਗੇ, ਹੱਤਾ ਇਜ਼ਾ ਜਾਊਹਾ ਵਾ ਫੁਤਿਹਤ ਅਬਵਾਬੁਹਾ, ਵਾਓ ਹੈ ਵਾਓ। ਕਿਆ ਹੋਗਾ? ਜਬ ਜੰਨਤ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੋ ਪਰ ਜਾਏਂਗੇ, ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਬੰਦ, ਸਾਰੇ ਬੰਦ, ਤਾਲੇ ਲਗੇ ਹੋ, ਅਰੇ ਇਹ ਕਿਆ ਕਰ, ਇਹ ਕਿਆ ਹੋਗਾ, ਅੰਦਰ ਕੈਸੇ ਜਾਏ? ਦੋ ਚਸ਼ਮੇ ਚੱਲ ਰਹੇ ਹੋਂਗੇ ਬੜੇ, ਇੱਕ ਸੇ ਪਾਣੀ ਪੀਏਂਗੇ, ਸੀਨੇ ਕਾ ਗੁੱਸਾ, ਨਫ਼ਰਤ, ਹਸਦ ਖਤਮ, ਪੇਟ ਕਾ ਪੇਸ਼ਾਬ ਪਖਾਨਾ ਖਤਮ। ਇਸ ਪਾਣੀ ਕੇ ਚੰਦ ਕਤਰੋਂ ਕੇ ਬਾਅਦ ਨਾ ਕਭੀ ਪੇਸ਼ਾਬ ਪਖਾਨਾ ਬਣੇਗਾ, ਨਾ ਅੰਦਰ ਮੇਂ ਹਸਦ, ਨਫ਼ਰਤ, ਗੁੱਸਾ। ਦੂਸਰੇ ਸੇ ਵਜ਼ੂ ਕਰੇਂਗੇ ਤੋ ਚਿਹਰੇ ਐਸੇ ਤਰੋ ਤਾਜ਼ਾ ਕਿ ਹਮੇਸ਼ਾ ਕੇ ਲੀਏ ਚਿਹਰੇ ਪਰ ਨਾ ਬੁਢਾਪੇ ਕੇ ਆਸਾਰ, ਨਾ ਬਿਮਾਰੀ ਕੇ ਆਸਾਰ। ਹਰ ਆਦਮੀ ਆਪਣੀ ਇੱਕ ਕਦ ਮੈਂ 130 ਫੁੱਟ, ਜੰਨਤ ਕੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਪਰ ਅਮਰ ਅੱਬਾ ਕਾ ਕਦ ਹੋਗਾ 130 ਫੁੱਟ,
چونکہ جنت کی لڑکی بھی 130 فٹ ہے، جنت کے خادم بھی 130 فٹ ہیں. میں کہا مذاقن کا کرتا ہوں، 5 فٹ کا جنتی جنت میں چلا جائے تو بیگم تو جیب میں ڈال لے گی، جنت کی حور ہسبینڈ کو جیب میں ڈال کے ڈھونڈتی پھرے گی، سجے پاسے پایا کہ کھبے پاسے پایا. نہیں تو اللہ آدم علیہ السلام کی ہائٹ پہ لائے گا، ہمیں اس ہائٹ پہ لائے گا، 130 فٹ کی ہائٹ پہ. سارے داڑھی غائب ہو جائے، داڑھی نہیں ہوگی، یہ دنیا میں ہے، وہاں کوئی نہیں ہے. اور حسن یوسف علیہ السلام کا، قد آدم علیہ السلام کا، عمر عیسیٰ علیہ السلام کا، دل ایوب علیہ السلام کا، زبان کی مٹھاس داؤد علیہ السلام کی، اور اخلاق جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم والے، پیشاب سے پاک، پخانے سے پاک، تھوک سے پاک، موت سے پاک، نیند سے پاک، تھکن سے پاک، بڑھاپے سے پاک، درد سے پاک، دوا سے پاک، ہاسپٹل نہیں پوری جنت میں، ٹوائلٹ نہیں پوری جنت میں، واشنگ مشین کوئی نہیں، کچن کوئی نہیں، عورتوں کی موج ہو گئی، کچن ہی کوئی نہیں، پکے پکائے، یا تو تمہیں بھی پکانا پڑتا ہے. پوری جنت میں بیگ کوئی نہیں، ایک چھوٹا سا بیگ کوئی نہیں، چھوٹا سا بیگ کوئی نہیں ہے پوری جنت میں، سبحان اللہ. اور کپڑے کیسے پہنے ہوں گے؟ 100 جوڑے پہنے ہوں گے، ہر مرد عورت نے 100 جوڑے. اور تم سردیوں میں یہاں جب بڑے بڑے کوٹ پہنتے ہو، کتنا چلنا مشکل ہو جاتا ہے، تو 100 جوڑے کا تصور کرو تو لگے گا جی میں اتنے ترائے من دی بوری آ گئی. نہیں، جنت کے جوڑے کا وزن نہیں ہے، چاہے 100 ہو چاہے 1000 ہوں، اس کو اللہ نے بے وزن پیدا کیا، وزن کھینچ لے گا ان میں سے. اور جو جنت کی، یہ ایمان والی عورتیں جو بیٹھی ہیں، یہ جنت کی لڑکی سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہوں گی. جنت کی لڑکی، جنت کی لڑکی بنی ہے مشک، عنبر، زعفران، کافور سے، ہم بنے آگ، پانی، مٹی، ہوا سے، وہ بنی ہے مشک، عنبر، زعفران، کافور سے. اس کے چہرے پر رب نے اپنا نور ڈالا ہے، اپنا نور ڈالا ہے. وہ سمندر میں تھوک ڈالے، سمندر میٹھے ہو جائیں، سورج کو انگلی دکھائے، سورج نظر نہ آئے، دوپٹہ ہوا میں لہرا دے، زمین سے لے کر آسمان تک خوشبو پھیل جائے، آسمان پر بیٹھ کر انگلی نیچے کر دے، ساری کائنات میں روشنی پھیل جائے. جو مسکراتی ہے تو دانتوں سے جو نور نکلتا ہے، ساری جنت میں ایسے روشنیاں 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 ہو جاتی ہیں، پتہ چلتا ہے کہ جنت کی لڑکی مسکرائی ہے، اس کے دانتوں سے نکلے ہوئے نور نے ساری جنت کو روشن کیا ہے. ایمان والی عورت اس عورت سے 70,000 گنا زیادہ خوبصورت ہو جب وہ دنیا میں خوبصورت ہے، حبشی ہے، بلکہ جو حبشی یا جو کالے رنگ کا مسلمان مرد ہے یا عورت ہے، اس کے لیے میرے نبی کی بشارت ہے، جو دنیا میں کالا رنگ لے کے پیدا ہوا مر گیا، اس کے لیے بشارت ہے، جب وہ جنت میں جائے گا تو اس کے چہرے کا نور 1000 سال سے دکھائی دے گا. 1000 مائل نہیں، 1000 سال سے اس کے چہرے کا نور چمکے گا، پتہ چلے گا وہ کالی عورت ہے جو ٹورانٹو میں رہتی، وہ کالا مرد ہے جو ٹورانٹو میں رہتا تھا. کہ طاقت اندر کے نور سے باہر آئے گی، یہ طاقت اندر کے نور سے باہر آئے گی. میرے نبی، میرے نبی، جنت تک پہنچانے کا وسیلہ اور ذریعہ، جنت میں بٹھانے کا ذریعہ اور وسیلہ. تو ٹورانٹو کا مسائل حل کرنے کا وسیلہ نہیں بن سکتے، ٹورانٹو کے مسائل حل کرنے کا ذریعہ جو جنت کا ذریعہ بن رہے ہیں، جہنم سے بچانے کا وسیلہ بن رہے ہیں، اللہ کی پکڑ سے بچانے کا وسیلہ بن رہے ہیں، ٹورانٹو کے چھوٹے چھوٹے مسئلے حل کرنے کا وسیلہ کیسے نہیں بن سکتے؟ جے تو کم بے کرامت دنیا والآخرہ، جب دونوں چشموں سے پانی پی لیں گے نا، پھر کہیں گے اب جنت میں کیسے جائیں؟ تو کہیں گے چلو ابا جان سے بات کرتے ہیں. کون؟ آدم علیہ السلام. انہیں بھول ہی جائے گا کہ آج محمد مصطفیٰ کے سوا کوئی نہیں لے جا سکتا. ہمارے نبی کو نا اللہ تعالیٰ ہائی لائٹ کرنے کے لیے وہاں تو جائیں گے، ابا جان، دادا جان، اب نبیوں کے باپ، نبیوں کے دادا، ساری نسل آپ کی، تو آپ ہمیں جنت میں لے جائیں. وہ کہیں گے میں تو تنوں کٹایا ہے، میں لے کے میں جاؤں، حل اخرجکم اللہ خطیعت ابیکم، میں نے تو تمہیں نکلوایا تھا، میں اندر کیسے لے جاؤں؟ جاؤ بابا کسی اور سے بات کرو. اب یہ ایسے چلیں گے، آدم علیہ السلام، شیس علیہ السلام، نوح علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، ادریس علیہ السلام، ابراہیم علیہ السلام، اسماعیل علیہ السلام، یعقوب، اسحاق، یوسف،
سارے نبی اور سب انکار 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 انکار، سب سے آخر میں آئیں گے عیسیٰ علیہ السلام. عیسیٰ علیہ السلام راز سے پردہ اٹھا کر کہیں گے، دیکھو تم خامخواہ تھک رہے ہو، آج محمد مصطفیٰ کے سوا کوئی دروازہ نہیں کھلوا سکتا، ادھر جاؤ. اس میں صرف امت نہیں ہوگی، باقی بھی ہوں گے. اب سب آئیں گے ہمارے نبی کے پاس، یا رسول اللہ، یا نبی اللہ، استفتح لنا الباب، دروازہ تو کھلوائیں ہمارے لیے. تو آپ کہیں گے انا لہو، میں ہی کھلواؤں گا. تو آپ نے فرمایا میں سجدے میں سر رکھوں گا، میرا اللہ میرے اوپر اپنی تسبیح اور تعریف کا الہام کرے، میں اللہ کی وہ تعریف کروں گا جو پہلے کبھی نہ کی ہوگی. تو پھر میرا اللہ کہے گا یا حبیبی یا محمد، میرے محبوب میرے محمد، ارفع راسک سل تعطی اشفع تشفع، سر اٹھائیے، سوال کیجئے، مانگیے، ملے گا، شفاعت کیے قبول ہے. تو کہیں گے یا اللہ جنت کا دروازہ کھول. تو آپ کہیں گے، اللہ کہیں گے آپ بسم اللہ کریں، آپ افتتاح کریں کہ یا اللہ میں تو تیار ہوں. تو ایک سواری آئے گی جنت سے اڑتی ہوئی، وہ آ کر لینڈ کرے گی ہیلی کاپٹر کی طرح، میرا نبی اس کے اوپر ایسے بیٹھیں گے، اس کی جو رسی ہے نا وہ نیچے گر جائے گی، ایسے گر جائے گی. رسی گرنے کا مطلب ہے کہ اس سواری کی ڈرائیونگ میرے نبی خود نہیں کریں گے، کوئی آئے گا، ڈرائیور آئے گا جو رسی لے کر چلے گا. یہ اتنی بڑی عزت ہے کہ اللہ کے نبی کی سواری کا ڈرائیور بنے، کوئی کوشوان بنے. لہذا سب نظریں اوپر اٹھائیں گے، کون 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 کون، ایسے ایسے سب دیکھ رہے ہیں، خیال گھوم رہے ہیں لوگوں کے. علی کو بلائیں گے، حسن کو بلائیں گے، حسین کو بلائیں گے، ابو بکر کو بلائیں گے، عمر کو بلائیں گے، عثمان کو بلائیں گے. آواز آئے گی بلال کو بلایا جائے، بلال حبشی، حبشی. آل بھی پیچھے رہ گئی اور عرب بھی پیچھے رہ گئے، بلال بلال آئیں گے. کہا بلال میری سواری کی لگام پکڑے گا اور میرے آگے آگے چلے. آپ دروازے پر پہنچ کے دستک دیں گے، اندر سے آواز آئے گی کون، آپ کہیں گے محمد الرسول اللہ، وہ کہیں گے یا رسول اللہ میں ہوں جنت کا جی ایم، آج کی زبان میں جی ایم، میں ہوں جنت کا جی ایم، جنرل مینیجر ہیں، میرا نام ہے رضوان، مجھے اللہ نے کہا تھا جب میرے نبی نوک کریں تو تم نے کھولنا ہے، کسی فرشتے سے نہیں کھلوانا، میں کبھی کسی کے لیے نہیں اٹھا، آپ کے لیے اٹھ رہا ہوں. اور آ کے دروازہ کھولیں گے اور آپ اندر داخل ہوں گے. اور آپ نے فرمایا میرے ساتھ میری امت کے غریب مرد عورت پہلے داخل ہوں گے، غریب لوگ پہلے داخل ہوں گے، مالدار لوگ بھی جائیں گے لیکن پیچھے ہوں گے، اور غریب لوگ میرے ساتھ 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 ہوں گے. پھر آپ نے کہا میرا ایک امتی ہے، جب وہ جنت کے دروازے پر آئے گا تو ہر دروازہ کہے گا، جنت کے 8 دروازے ہیں، جہنم کے 7 ہیں، جہنم چھوٹی ہے جنت بڑی ہے، تو وہ ہر دروازہ کہے گا آپ ادھر آئیں، وہ کہے گا نہیں آپ ادھر آئیں، آپ ادھر آئیں، آپ ادھر آئیں. ہر دروازے کی تمنا ہوگی یہ نیک بندہ میرے اندر سے گزرے تو سلمان فارسی ہوں ذرا اوپر ہو کر کہنے لگے یا رسول اللہ یہ کون ہے؟ تو آپ نے ایسے اشارہ کیا یہ ہے ابو بکر بن ابی قحافہ. پھر آپ نے کہا عمر جنت میں ایک محل دیکھا اتنا خوبصورت کہ میں سمجھا میرا ہے، میں نے پوچھا یہ کس کا ہے، مجھے کہا گیا قریشی کا ہے، میں نے کہا میں قریشی ہوں میرا ہی ہے، میں جانے لگا تو مجھے کہا گیا آپ کے غلام عمر بن خطاب کا ہے. پھر آپ نے کہا عثمان جنت میں ہر نبی کا ایک ساتھی ہے، میرا ساتھی تو ہے. پھر آپ نے علی کا ہاتھ پکڑ کے یوں سینے سے لگا لیا، کہا علی تو خوش ہے جنت میں تیرا گھر میرے گھر کے سامنے ہوگا. تو علی رونے لگے کہ یا رسول اللہ میں راضی ہوں، میں راضی. طلحہ زبیر جنت میں ہر نبی کا ایک خادم، میرے دو خادم، ایک طلحہ ایک زبیر، اس شان سے میرے نبی جنت میں داخل ہوں گے اور اپنی ساری امت کو لے کر داخل ہوں گے، اور ایمان والی عورتیں ان کو اللہ پہلے جنت کے گھروں تک پہنچا دے گا، کہ جب مرد اپنی جنت میں پہنچیں تو ایمان والی عورتیں جنت کے حسن سے خوبصورت ہو کر اپنے خامدوں کا استقبال کریں. لہذا جب وہ دروازے پر پہنچیں گے تو یہ ان کو گلے لگے گی اور کہے گی انت حبی و انا حبک، میں تیری محبوب تو میرا محبوب، انا خالد فلا اموت،
اب مجھے موت نہیں آئے گی، انا النعم فلا ابأس، اب مجھے بڑھاپا نہیں آئے گا، انا المقیم فلا ارحل، اب میں تجھے چھوڑ کے نہیں جاؤں گی، انا الراضی فلا اسخط، اب تیری میری لڑائی کبھی نہیں ہوگی، اب لڑائی نہیں ہوگی، اب لڑائی ختم ہو گئی، دنیا تو لڑائی جھگڑے کی جگہ ہے، یہاں مقدس سے مقدس۔ حضرت عمر کی بیوی ذرا اونچی آواز میں بولی تو کہنے لگی تو میرے سامنے اونچی آواز میں بولتی ہے؟ انہوں نے کہا اللہ کے نبی کی بیویاں بھی ان کے سامنے اونچی آواز میں بولتی ہیں تو آپ نبی تو نہیں ہیں۔ تو حضرت عمر خاموش ہو گئے، صبح خاموش ہو گئے۔ میرے نبی حضرت فاطمہ کے گھر آئے، وہ پریشان بیٹھے، آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہا میرا اور علی کا جھگڑا ہو گیا۔ ہم نے کہا علی کدھر ہے؟ کہا باہر نکل گئے۔ تو آپ تشریف لے گئے اور علی کو اٹھا کے لائے، مسجد میں سوئے ہوئے تھے، اٹھا کے لائے اور گھر میں آ کر ایسے زمین پر لیٹ گئے، اور ادھر حضرت علی کو لٹایا اور ادھر حضرت فاطمہ کو لٹایا، اور علی کا ہاتھ پکڑ کے اپنے پیٹ پہ رکھا، فاطمہ کا ہاتھ پکڑ کے علی کے ہاتھ پہ رکھا، اور بیٹی کے ہاتھ پہ اپنا ہاتھ رکھا، اور کہا بولو ہماری صلح ہو گئی۔ پوچھا نہیں علی کیا ہوا، فاطمہ کیا ہوا، یہ پوچھنے والے ہور لڑا کے آ جاندے ہیں، جڑے پوچھ دین نا کی ہویا اتھے سوٹے ہور چل دین۔ تو میرے نبی، ہمارا سسرالی سسٹم بہت گندا ہے، میں معذرت سے، چاہے ٹورانٹو میں رہو تو جراثیم پاکستان سے آئے ہیں، انڈیا سے آئے ہیں، وہ سب مشترک ہیں۔ ایک عورت جب ماں ہوتی ہے تو سبحان اللہ کیا اس کا روپ ہوتا ہے، وہی جب ساس بنتی ہے تو پتہ نہیں اسے کیا ہو جاتا ہے۔ ایک مرد جب باپ ہوتا ہے سبحان اللہ، جب وہ سسر بنتا ہے پتہ نہیں انہوں کیڑی بلا وج جاتی، وہ ایک نیگیٹو کردار بن جاتا ہے۔ میں دکھ سے کہہ رہا ہوں، بچیوں کے مسائل سن سن میرا کلیجہ پھٹ گیا ہے۔ سو باتیں سنو نا، سو قصے سنو تو 95 میں سسرال کا ظلم ہوتا ہے، 5 میں لڑکی کی اپنی بیوقوفی ہوتی ہے۔ میں قربان جاؤں، میرے نبی نے زندگی کا ہر روپ ہمیں سکھایا ہے، ہر روپ سکھایا ہے، یہ بڑا خوبصورت رشتہ ہے۔ بچیاں تو دوسرے لے جاتے ہیں، آنے والی نے ہماری نسل کے چلنے کا ذریعہ بننا ہوتا ہے، ہم اس کو وہ عزت دیں جو اپنی بیٹی کو دیتے ہیں تو گھر آباد ہو جائے گا۔ لیکن یہاں شیطان ایسی آگ لگاتا ہے، ایسی آگ لگاتا ہے کہ خود ماں باپ ہی اپنے بچے کا گھر برباد کر کے بیٹھے ہوتے ہیں۔ میرے بھائی بہنوں، اپنے نبی کی زندگی پڑھو، اللہ کے واسطے پڑھو۔ ہمارا سسرالی ماحول، چاہے نمازی گھر ہو چاہے بے نمازی ہو، دیندار گھرانہ کہلاتا ہو یا دنیا دار کہلاتا ہو، میرے بھائیوں، میرے نبی کی زندگی گھروں میں نہیں ہے، بد اخلاقی ہے، کالی رات کی طرح، سیاہ رات کی طرح بد اخلاقی ہے۔ میرے نبی نے 11 شادیاں کیوں کی؟ ہمیں زندگی سکھانے کے لیے کی کہ زندگی کیسے بسر کرنا، 4 بیٹیوں کی ڈولی اٹھائی زندگی سکھانے کے لیے، 11 شادیاں کی زندگی سکھانے کے لیے۔ اور میرے نبی نے فرمایا اعلیٰ درجے کا انسان وہ ہے جو بیوی سے اچھا سلوک کرتا۔ اور بیوی سے فرمایا، ایک عورت نے آ کے پوچھا میرے خامن کا میرے اوپر کیا حق ہے؟ آپ نے کہا تیرے خامن کے زخم بن جائیں، زخموں میں پیپ پڑ جائے، گندا پانی، تو زبان سے چاٹ کے صاف کرے، تو بھی تو نے اپنے خامن کا حق ادا نہیں کیا۔ ہم نے دین کو صرف مسجد میں ڈال دیا ہے، باہر کیا کرنا ہے ہمیں نہیں پتا۔ میرے نبی، ترکتکم علی محجۃ بیضاء لیلھا کنہارھا لا یزیغ عنھا الا ھالک، تمہیں روشن راستے پہ چھوڑ کے جا رہا ہوں جس میں رات آتی ہی نہیں، جو میرے راستے سے ہٹے گا ہلاک اور برباد ہو جائے گا۔ تو کیا میرے نبی کا راستہ 5 وقت نماز ہے، سال کے 30 روزے ہیں، اور زندگی میں ایک دفعہ حج ہے، یا صرف پگڑی باندھنا اور داڑھی رکھنا ہے، یا مدرسے میں 8 سال پڑھ لینا ہے، یا 5 وقت نماز پڑھا دینا ہے؟ میرے رب کی عزت کی قسم، ہر سانس ہر پل میں میرے نبی کا طریقہ موجود ہے، سیکھو، اللہ کے واسطے سیکھو۔ اپنے گھروں کو
خوش دیکھنا چاہتے ہو ڈالر سے نہیں ہوں گے، ٹورانٹو آنے سے نہیں ہوں گے، بڑے گھر سے نہیں ہوں گے، بڑی گاڑیوں سے نہیں ہوں گے، بلکہ نبی والے اخلاق سے ہوں گے، نبی والے اخلاق سے ہوں گے، نبی والے اخلاق سے ہوں گے۔ اپنے گھروں کو آباد کرنا ہے تو میں بھی اخلاق سیکھوں، آپ بھی سیکھیں۔ چپ رہنا جیسے ہم بچے کو بولنا سکھاتے ہیں، چپ رہنا بھی سکھاؤ۔ جیسے ہم بچے کو بولنا سکھاتے ہیں، اسے چپ رہنا سکھاؤ، اسے سہنا سکھاؤ۔ زندگی کا ساتھ برداشت کے سوا اور کوئی راستہ نہیں ہے۔ برابری پر رشتے ٹوٹ جاتے ہیں، سب سے زیادہ طلاقیں بڑھ چکی ہیں۔ نبی کی زندگی سامنے، میرے نبی نے فرمایا علی طلاق سے بچنا، جب طلاق دی جاتی اللہ کا عرش کانپ اٹھتا ہے۔ اور اس کے پیچھے کوئی بڑی وجوہات کوئی نہیں ہے، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا، اس نے یہ کہا۔ میرے بھائی بہنوں، اپنی زبان کو خوبصورت بول کا عادی بنا، زبان کو میٹھے بول کا عادی بنا لو، گھر آباد ہو جائیں گے۔ اس کے سوا کوئی اور چیز نہیں جو کسی بھی گھر کو خوبصورت بنا سکے سوائے میرے نبی کے خوبصورت اخلاق کی۔ ماں کو عزت دو، بیوی کو عزت دو۔ ماں باپ زیادتی کریں بیوی کو بچاؤ، بیوی زیادتی کریں ماں باپ کو بچاؤ۔ خود اپنی طرف سے زیادتی کرنے والے مت بنو، یہ بہت غلط زندگی ہے۔ میری بیٹی نے بھی کسی کے گھر جانا ہے، میں کسی کی بیٹی کو گھر لا کے ذلیل کروں، یہ کون سی انسانیت ہے؟ یہ وظیفوں سے گھر آباد نہیں ہوتے، نبی والے اخلاق سے گھر آباد ہوتے۔ یہ ایک اخلاق کا رشتہ ہے۔ ساس سسر کا بہو پہ کوئی حق نہیں شرعی، کوئی شرعی حق نہیں ہے، اخلاقی رشتہ ہے، اخلاقی حق ہے۔ میری ماں باپ، میرے ماں باپ کی خدمت میری بیوی کرے تو یہ اس کی نیکی ہے، اس کی شرافت ہے۔ کہ اب اس کے اپنے ماں باپ تو ہے نہیں، میرے ماں باپ کو ماں باپ بنا لے۔ میری بیٹیاں چلی گئیں اپنے سسرال، میرے ذمہ ہے کہ میں آنے والی بہو کو اپنی بیٹی بنا لوں۔ لیکن ہمارے بر صغیر کے معاشرے میں سسرالی نظام ظالمانہ ہے، ظالمانہ ہے۔ میرے نبی والا طریقہ نہیں ہے، میں درد سے کہہ رہا ہوں، ان نوجوانوں سے کہتا ہوں، ان بڑوں سے کہتا ہوں، اپنے حبیب والے اخلاق سیکھو، آپ کے گھر آباد ہو جائیں گے، آپ کی زندگی خوبصورت ہو جائے گی۔ سہنا سیکھو، اللہ کی قسم اللہ عزتوں کے دروازے کھول دے گا۔ چپ رہنا سیکھو، زبانیں تمہاری تعریف میں لگ جائیں گی۔ گالی کے جواب میں گالی دینا کوئی انسانیت نہیں، گالی کے جواب میں چپ رہنا انسانیت، برے کے ساتھ برا بننا کون سی بڑی بات۔ ہائے میرے بھائیو، میں کہتا ہوں بڑے دکھ کے ساتھ، 100 میں 20 نمازی مل جاتے ہیں، 30 بھی 40 بھی 50 بھی، 100 میں 100 نمازی مل جاتے ہیں ہمارے پٹھانوں میں اور عربوں کے علاوہ۔ میں موریتانیہ گیا، 100% نمازی، پورے ملک میں کوئی بے نمازی نہیں۔ روزے رکھنے والے بھی 100 میں 30-40 ہیں، حج کرنے والے کروڑوں، عمرہ کرنے والے کروڑوں، نماز پڑھنے والے کروڑوں، ذکر کرنے والے کروڑوں، خانقاہی نظام کے پیر مرید کروڑوں، علماء طالب علم کروڑوں، لیکن اخلاق والے ڈھونڈنے نکلا ہوں، کمر جھک گئی، نظر کوئی نہیں آئے۔ نظر کوئی نہیں آئے کا مطلب یہ نہیں کہ کبھی دیکھے نہیں، دیکھے ہیں، پر کبھی لاکھوں میں ایک مل گیا تو کیا ملا۔ اکھیاں ترس گئیں، مدت سے لگ رہی تھی لب بام ٹک ٹکی، تھک تھک کے گر گئی نگہ انتظار۔ آج کوئی اخلاق والے نظر نہیں آتے، جنہیں چپ رہنا آئے، جنہیں سہنا آئے، جو غیبت سے بچیں، جو بہتان سے بچیں، جو گالی سے بچیں، جو بدتمیزی سے بچیں، جو بدتمیزی کرنے والے کو بھی مسکرا کے جواب دیں۔ میرے رب کی قسم، ساری رات کے تہجد گزار، سارے دن کے روزے دار سے آگے کھڑا ہوگا اچھے اخلاق والا، اچھے اخلاق والی۔ بڑی بڑی رابعہ بصری اس کے پیچھے کھڑی ہوں گی، اور وہ آگے کھڑی ہوگی اپنے اچھے اخلاق کی وجہ سے، زبان کے میٹھے بول کی وجہ سے۔ یہ ایک زندگی ہے جس کا نام ہے اسلام، اور یہ تبلیغ اس کو سیکھنے کا راستہ ہے۔ میرے نبی کے گھر کی بات بتا رہا ہوں، باہر کی نہیں بتا رہا ہوں، دنیا ہے، ہو جائے گا، کھٹ پٹ ہو جائے گی۔ یہ جوڑا کیسا جوڑا ہے؟ جنت میں نور کی چمک اٹھے گی، ساری جنت روشن ہو جائے گی۔ لوگ پوچھیں گے یہ نور کیسا ہے، تو جواب دیا جائے گا، اوپر کی جنت میں علی و فاطمہ مسکرائے ہیں،
ان کے دانتوں سے جو نور نکلا ہے اس نے جنت کو روشن کر دیا. ٹھیک ہے, یہ ایسا بڑا جھوڑ ہے لیکن کھٹبٹ ہو چکی ہے. اب بڑے کا کام کیا ہے؟ آگ لگانا نہیں, بڑے کا کام ہے آگ پہ پانی ڈالنا. پر ہمارے بڑے چھوٹوں سے بھی آگے چھوٹے بن جاتے ہیں, وہ سارے آستینے چڑھا لیتے ہیں. ایک بچہ مجھے آ کے پھٹ پڑا, نمازی, سارا گھرانہ نمازی, کہا جب میرا باپ میری ماں کو مارتا ہے تو میرا دادا بھی ساتھ مل کے مارتا ہے, میرے چاچے بھی مل کر مارتے, سب نمازی, پانچ وقت کے نمازی, کہ سارے مل کر میری ماں کو مارتے ہیں. انسانیت ہے یا درندگی ہے؟ میرے نبی ایسے لیٹ گئی, یہاں علی کا ہاتھ, یہاں فاطمہ کا ہاتھ, اور فاطمہ کے ہاتھ پر اپنا ہاتھ, اور لیٹے لیٹے فرمایا بولو ہماری صلح ہو گئی. تو دونوں نے کہا ہماری صلح ہو گئی. تو آپ باہر نکلے, آپ کے ایسے گال چمک رہے. صحابہ نے کہا یا رسول اللہ آج آپ بڑے خوش نظر آ رہے ہیں, کہ میں علی و فاطمہ کی صلح کرا کے آپ. میرے بھائی بہنوں, میرے نبی کی ایک پاک زندگی ہے, اس کی ہر ادا محفوظ ہے, میرے رب کی قسم. زندگی کا ایک ہے, مجھے اپنی تاریخ پیدائش یاد ہے, دن یاد کوئی نہیں, ٹائم بھی یاد کوئی نہیں, لیکن میرے نبی 22 اپریل 571 عیسوی, 12 ربیع الاول عام الفیل, انڈیا کا کیلنڈر, یکم جیٹھ 628 بکرمی, پیر کی صبح 4:20 پہ پیدا ہوئے. اپنے بارے میں مجھے اتنا فکر یاد نہیں ہے, لیکن میرے نبی کو میرے رب نے ایسے محفوظ کیا ہر چیز کو. 4:20 میں اس لیے کہتا ہوں کہ 22 اپریل کی, چونکہ آپ صبح صبح پیدا ہوئے, صبح کا ٹائم, تو مکہ میں 22 اپریل کو 4:20 پر صبح صادق کا ٹائم داخل ہوتا ہے. تو پھر 4:20 کا اضافہ میں اس لیے کر دیتا ہوں کہ ادھر دنیا کا سورج نکل رہا تھا اور ادھر نبوت کا سورج نکل رہا تھا, ادھر دنیا کے اندھیرے دور ہو رہے تھے, ادھر کفر کے اندھیرے دور ہونے کا سورج آ رہا تھا. ایک یتیم کے لیے تاریخ کہاں بیدار ہوتی؟ تاریخ تو بیدار ہوتی چنگیز خان کے لیے, سکندر کے لیے, ذوالقرنین کے لیے, بڑے بادشاہوں کے لیے, ایک یتیم کے لیے تاریخ کیوں بیدار ہوگی؟ اللہ نے ساری تاریخ کو بیدار کر دیا کہ میرا محبوب آ رہا ہے, میرا حبیب آ رہا ہے, میرا محمد آ رہا ہے, میرا احمد, میرا ماہی, میرا حاشر, میرا عاقب, میرا فاتح, میرا خاتم, میرا ابو القاسم, میرا طٰہٰ, میرا یاسین, یہ شاہد, یہ مبشر, یہ نذیر, یہ داعی اللہ, یہ سراج منیر, یہ مزمل, یہ مدثر, یہ رحمت للعالمین, یہ کافت للناس بشیر و نذیرا, یہ ماہی, یہ حاشر, یہ عاقب, یہ فاتح, یہ خاتم, یہ ابو القاسم, یہ محمد بن عبد اللہ بن عبد المطلب بن ہاشم بن عبد مناف بن قصی بن کلاب بن مرہ بن کعب بن لبی بن غالب بن فہر بن مالک بن نذر بن کنانہ بن خزیمہ بن مدرکہ بن الیاس بن مدر بن نزار بن معد بن عدنان بن اود بن حمیصہ بن سلامان بن عوز بن بوز بن قموال بن ابی بن عوام بن ناشد بن حذا بن بلداس بن یدلاف بن طابق بن جاحم بن ناہش بن ماخی بن عیفی بن عبقر بن عبید بن الدعا بن حمدان بن سنبر بن یثربی بن یحزن بن یرحن بن ارعوا بن عیدی بن ذیشان بن عیسی بن اقناد بن ایہام بن مقصد بن ناحد بن زارع بن سمی بن مزی بن عوض بن عرام بن قیدار بن اسماعیل بن ابراہیم بن آذر بن ناہور بن سرول بن رعو بن فائل بن عابر بن ارفخشاد بن سام بن نوح بن لامک بن متوشال بن ادریس بن یرد بن ملحل ایل بن قینان بن آنوش بن شیس و بن آدم علیہ السلام و السلام. میرے نبی کی زندگی ایک کھلی کتاب ہے, پڑھو بھی صحیح, سیکھو بھی صحیح. یہ تبلیغ کا خوبصورت کام, اس کو سیکھنے کی محنت. آپ اس دیس میں ہو جہاں نسل کو ایمان پہ باقی رکھنا ایک محنت طلب کام, مشکل ضرور ہے, ناممکن, محنت طلب کام. ہمارے اسلامی دیس میں کوئی بگڑ بھی جائے تو وہ یہ نہیں کہے گا اللہ کوئی نہیں, اللہ کون ہے, وہ کہے گا گناہ گار ہوں, گناہ گار ہوں.
یہاں ہماری نسل پر اگر محنت نہ ہوئی تو یہ اللہ کو بھی بھلا دیں گے، اللہ کو بھی انکار کر دیں گے۔ لہذا اگلی نسل کو پورا دین دے کے جانا پہلی نسل کے ذمے ہے۔ قبر میں جانے سے پہلے پہلے ہم اپنی نسل کو ایسا دین دے کر جائیں کہ وہ ہماری پشت سے ایمان چلتا رہے۔ میرے رب کی لا ینال عہد الظالمین، اللہ کی کسی سے رشتہ داری نہیں، اللہ کا ظالم سے رشتہ نہیں ہے، ناتا نہیں ہے۔ تو یہ تبلیغ کا ایک خوبصورت کام اللہ نے ہمیں دیا ہے۔ میرے بھائی بہنوں، اب وقت لگاؤ، اپنے گھروں کو اپنے اللہ کے قرآن سے، قرآن کی تلاوت بھی کرو، قرآن کا ترجمہ بھی پڑھو، اپنے حبیب کی زندگی پڑھو، ان کے صحابہ کی زندگی پڑھو، آپس میں پیار محبت سے رہنے کی عادت ڈالو، آپس میں لڑائی جھگڑے کے ساتھ مت رہیں۔ شکر ہے یہاں فرقہ واریت کی آگ نہیں ہے، انگلینڈ میں آگ لگی ہوئی ہے، بریلوی دیوبندی لڑ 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 ایک دوسرے کو کفر کے فتوے دے دے، ایسے یہ ظالم لوگ ہیں، ایسے یہ چاہے اس کو بھڑکانے والے عوام ہوں چاہے علماء ہوں، یہ سب سے بڑے ظالم ہیں میرے نزدیک، جو امت میں فرقہ واریت کی آگ جلا رہے ہیں۔ وہ کسی فرقے سے ہیں، کسی مکتب سے ہیں، اگر وہ فرقہ واریت کو ہوا دے رہے ہیں تو میرے نبی کی محنت کو آگ لگا رہے ہیں، میرے نبی کے دین کے، میرے نبی کے گلشن کو آگ لگا رہے ہیں۔ ان سے پوچھا جائے گا میدان محشر میں کہ تم جوڑنے آئے تھے کم وقتوں کے توڑنے آئے تھے، تم اس ممبر سے پھول بکھیرنے آئے تھے کہ آگ لگانے آئے تھے؟ تم اللہ کا شکر ادا کرو، اس سے پاک ہو، یہاں کے علماء کا شکر ادا کرو جنہوں نے اس چیز کو دبا کے رکھا اور تمہیں جوڑ کے رکھا ہوا ہے، امت بن کے رہیں۔ پھر بھی اگر آپس میں کوئی کسی وجہ سے توڑ پھوڑ ہے، اٹھ کے صلح کر لیں۔ کوئی مسلمان مرد، کوئی عورت کسی سے لڑا ہوا نہ ہو، کسی سے رنج نہ ہو، کسی سے بائی کاٹ نہ ہو، نمازیں رک جاتی ہیں، روزے رک جاتے ہیں اگر آپس میں نفرت ہو اور آپس میں بات چیت بند ہو۔ تو آپس میں صلح و صفائی سے رہیں، پیار محبت سے رہیں، یہ میرے دین کا پیغام ہے، میرے نبی کا پیغام ہے۔ آپ اس دیش میں رہتے ہیں جہاں ٹیکس پورا آپ کی حکومت آپ پہ لگاتی ہے، آپ کی حکومت آپ کی خیر خواہ ہے، آپ کی حکومت آپ کی ہمدرد ہے۔ ہمارے ملے جلے بددیانت زیادہ ہیں، دیانت دار تھوڑے ہیں، اور رحم دل تھوڑے ہیں اور ظالم زیادہ ہیں، لیکن آپ کی حکومت رحم دل حکومت ہے۔ اس کا ٹیکس نہ بچائیں، اس کے ٹیکس کی چوری نہ کریں۔ مسلمان نہ جھوٹ بولتا ہے، نہ دھوکہ دیتا ہے، نہ خیانت کرتا ہے۔ میرے نبی نے فرمایا کہ میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو نہیں کر سکتا، میرا امتی ہر گناہ کر سکتا ہے، دو نہیں کر سکتا، ایک جھوٹ کبھی نہیں بولے گا، ایک دھوکہ کبھی نہیں دے گا۔ اور ان حکومتوں میں ٹیکس بچانا جھوٹ بھی ہے، دھوکہ بھی ہے۔ ہمارے ملکوں میں لوگ ٹیکس اس لیے بچاتے ہیں کہ اکثریت بددیانت لوگ ہیں، کھا پی جاتے ہیں، بہت تھوڑا لگاتے ہیں باقی کھا جاتے ہیں، یہ سارا آپ پر لوٹاتے ہیں، پھر ان کا ٹیکس کھا جانا، اس کے لیے اتنے اپنے ضمیر کو مت سلاؤ کہ اتنی خیرخائی کے بعد بھی ان کو دھوکہ دینا۔ یہ میں نہیں کہتا ہوں کہ یہاں فرشتے رہتے ہیں، انسان رہتے ہیں، بددیانتی ہوگی، خیانت بھی ہوگی، کم ہے۔ آپ لوگ کتنے امن میں ہو، کبھی خطرہ ہے کہ میرے گھر پہ آ کے قبضہ ہو جائے گا؟ کسی کو خطرہ ہے کہ میرے اوپر کوئی جھوٹا کیس فائل کر دیا جائے گا اور میری ساری زندگی کی کمائی جھوٹے کیس سے نکلتے نکلتے لگ جائے گی؟ وکیل بک جائے گا، جج بک جائے گا، گواہ بک جائیں گے، قتل پر گواہ گواہیاں دے جاتے ہیں جھوٹی۔ میرا معاشرہ، کہاں سے آنسو لاؤں، کہاں سے فریادیں لاؤں؟ آپ پر تو کوئی ایسا خطرہ نہیں ہے کہ میرے اوپر جھوٹا کیس ہو گیا؟ جیلوں میں جانا ہوتا ہے بیان کرنے کے لیے، 50% لوگ بے گناہ ٹھکے ہوئے، پھانسی میں پھنسے ہوئے تھے بے گناہ، زور لگا لیا ہم نے صلح کے لیے، ان کے میں نے یہ بے گناہ ہے، تم نے اللہ کو جواب دینا ہے، معاف کر دو، نہیں مانے، چڑھ گئے وہ پھانسی پر بے گناہ۔ آپ کھلی گاڑی چھوڑ کے چلے جاتے ہیں، آپ کو کوئی ڈر نہیں، میری گاڑی کو لے کے چلا جائے گا،
گھر کھلا چھوڑ کے چلے جاتے ہو کچھ ڈرنے کے چوری ہو جائے گی. جو حکومت اتنا امن دے اس کو ٹیکس نہ دینا کتنے بڑے ظلم کی بات. یس چونکہ میں یورپ بہت زیادہ پھرتا ہوں, یہاں تو بہت عرصے بعد آیا ہوں, امریکہ بھی جانا بہت عرصے سے نہیں ہوا ہے, تو ہر جگہ میں یہ مشترکہ کیس ہے کہ جو ہمارے تاجر ہیں مسلمان ہیں یا انڈیا سے ہیں وہ ٹیکس بچاتے ہیں. کیا کرو گے, کتنے ڈالر چاہیے دن قبر واسطے؟ ہے جی 2000, ہے جی 500, 5000. تو 5000 کیڑی رقم ہے؟ تو میرے بھائیو سچائی کو پکڑو, سچائی. مسلمان جھوٹ نہیں بولتے, مسلمان دھوکہ نہیں. میرے نبی کہہ رہے ہیں ہر گناہ میرا امتی کر سکتا ہے, جھوٹ کبھی نہیں بولے گا, دھوکا کبھی نہیں دے گا. میرے نبی سے پوچھا گیا مسلمان بزدل ہوتا ہے کہاں, بخیل ہوتا ہے کہاں, جھوٹا ہوتا ہے کہ نہیں؟ جھوٹا نہیں ہوتا, جھوٹ نہیں بولتا. من غشا فلیس منا, جس نے دھوکا دیا میری امت سے خارج ہو گیا. آپ کے پاس پاسپورٹ ہے یا آپ کا دیس ہے, اس کے ساتھ دیانتداری کے ساتھ چلو, یہاں کے غریبوں پہ خرچ کرو. مجھے پتہ چلا یہاں بہت غریب لوگ ہیں جو یہاں کے آبائی باشندے ہیں, بہت غریب ہیں, ان کی خدمت کرو, ان پر مال لگاؤ. زکوٰۃ تو چلو ایمان والوں کے لیے, یہاں بھی بہت تمہیں ضرورت مند ملیں گے, انہیں دو, اپنے رشتہ داروں کو بھی دو, اس سے میں نہیں روکتا ہوں, لیکن اپنا مال یہاں خرچ کرو. یہ تمہارے بچے پیچھے نہیں, ہاں کوئی چھوٹا موٹا گھر بنانا ہے پاکستان جانے کے لیے, انڈیا جانے کے لیے بنا لو, جائیدادیں خریدنے کے حریص مت بنو, قبضے ہو جائیں گے. اور تمہارے بچوں نے پیچھے کوئی نہیں آنا ہے. ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا, کوئی پٹھان بیٹھا ہوئے تو ناراض نہ ہو. ایک پٹھان کا خرگوش گم ہو گیا تو لوگوں نے کہا خان جی بڑا افسوس ہے آپ کا خرگوش گم ہو گیا. کہا خوچا کوئی بات نہیں ہے, اس کو نسوار قادی بنایا, جب نشہ ٹوٹے گا میرے پاس ہی آئے گا. تو تمہاری نسل کو کینیڈا کا نشہ لگ گیا, یہ پاکستان رہیں گے جا کے؟ ان کو یہاں کی نسوار لگ گئی ہے, وہ جا کے اب جونہ گڑھ میں رہے گا. لہذا اسے اپنا دیس بناؤ, اس کے ساتھ سنسری ہو, اس کے ساتھ دیانتداری کا معاملہ کرو, اپنے اسکول اچھے بناؤ. مسجدیں دیکھ کے بڑا دل خوش ہو رہا ہے, لیکن آپ کی نسل بڑھ رہی ہے اللہ کے فضل و کرم سے. تو اپنے اسکول اپنے بناؤ, اپنے کالج بناؤ, اپنے یونیورسٹیز بناؤ, اپنے بچوں کو اچھی تعلیم دو. یہ چھوٹے چھوٹے جابوں پہ نہ ہوں, یہ اعلیٰ جابس پہ جائیں. سچائی اور دیانت کا کوئی راستہ نہیں روک سکتا. تو لمبی سوچ سوچیں, اور علماء سے کہتا ہوں مدرسے نہ بناؤ, مکتب بناؤ. مکتب سے کیا مراد ہے؟ کہ جہاں چھوٹے سے لے کر بڑے کو سب کو اسلام ملے. ایک گھنٹے کا مکتب, دو گھنٹے کا مکتب, تین گھنٹے کا مکتب, جس میں جو آئے اس کو اسلام ملے. جو 50 بچے لے کے بیٹھ جاتے ہو ساری زندگی 50 بچوں پہ گزار دیتے ہو, وہ بھی ہیں, اس کی بھی ضرورت ہے, لیکن اس سے زیادہ اس کی ضرورت ہے کہ ہر مسجد میں ایک چھوٹا سا مدرسہ ہو, کہ کوئی عورت آئے تو اسے بھی دین ملے, کوئی مرد آئے تو اسے بھی دین ملے. جن کے پاس پیپر نہیں ہے واپس چلے جاؤ, ہیرا پھیری نہ کرو, واپس چلے جاؤ, رازق اللہ ہے. اور پیپر بنانے کے لیے یہاں کی لڑکیوں کو دھوکہ نہ دو کہ شادی کرنے, شادی صرف اس لیے کرتے کہ پیپر بن جائے. یہ بے غیرتی ہے, یہ انسانیت نہیں ہے. میں روز ایک واقعہ سنا رہا ہوں. انگریز کی حکومت میں دلی میں ایک جیب کترا تھا, تو اس کا چیلا شام کو 2 روپے لے کر آئے, تو اس نے اس کو تھپڑ مارا, صرف 2 روپے سارے دن کے. تو اس نے کہا استاد آج بڑا موٹا مال مارا تھا, آج ایک گورے کی جیب کاٹی تھی, بڑے پیسے تھے. 4 قدم چلا تو مجھے خیال آیا کہ اگر قیامت کے دن حضرت عیسیٰ نے میرے نبی کو گلہ دے دیا کہ آپ کے امتی نے میری امتی کی جیب کاٹی تھی, تو میرے نبی کو میری وجہ سے دکھ پہنچے گا. تو میں نے اس کو جا کے واپس کر دیا, اے 2 روپے اپنے دبو جا کپیا. تو اس نے, گرو نے اس کو 10 روپے انعام دیا کہ یہ تیرا آج کا انعام ہے. بھائیو بہنوں, کوئی ایسا ہم میں نہ مرے کہ قیامت کے دن عیسیٰ علیہ السلام گلہ دے رہے ہوں میرے نبی کو کہ آپ کے امتی نے میرے امتی کو دھوکہ دے. اللہ کی زمین بس بہت بڑی, کل سیرو فل ارض, جاؤ
تمہارے پاس پیپر ہیں بن رہے ہیں, اللہ سے دعا میں بھی کرتا ہوں اللہ تمہارے پیپر بنا دے, تمہیں پاسپورٹ مل جائے, سب کچھ ہو جائے, نہیں ہیں واپس چلے جاؤ, یہاں مت رہو, اپنے ضمیر کی آواز کو سنو. صرف ضرورتیں پوری کرنا ہی سب کچھ نہیں ہوتا, ضرورتوں کو قربان کرنا بھی انسانیت ہے, اپنے عزت پر, اپنی غیرت پر, اپنی ناموس پر. میرے نبی کے نواسے نے کیا کیا تھا, جس قوم کے پاس کربلا کی تاریخ ہو ان کے لیے تو گنجائش ہی نہیں جھوٹ بولنے کی, دھوکہ دینے کی, فراڈ کرنے کی. اللہ اکبر. تو یہ ایک پورا پیغام ہے میرے بھائی بہنوں, ہم ایمان والے ہیں, ہم مسلمان ہیں, ہماری زندگی کے کچھ اصول ہیں, ہم ان اصولوں پر بکتے نہیں, کٹ جاتے ہیں بکتے نہیں, جو میرے نبی کے نواسے نے کیا تھا. نسل کو کٹوانا آسان کام, میرے بچے کا بازو ٹوٹا, وہ چیخ رہا تھا, میں باہر چلا گیا, مجھے اس کو رونا نہ دیکھا گیا, اس کا چیخنا میں برداشت نہیں کیا, میں باہر نکل گیا. میرے نبی کے 16 فرزند ذبح ہوئے, حسین دیکھ رہے ہیں, کربلا میں 16 آل رسول تھے, باقی 72 ساتھ جان نثار تھے. اور بچوں کی گردنیں کٹتے دیکھنا آسان, آخری بیٹے عبداللہ رہ گئے 2 سال کے, ہائے تقدیر, ابھی اور امتحان لینے پر تھے, خود بھی تنہا رہ گئے تھے, زخموں سے چور تھے, تو کہنے لگے عبداللہ ملا دو, عبداللہ ملا دو, ہائے ہائے, ابھی امتحان باقی تھا, عبداللہ ملا دو. ان کو خیال تھا کہ یہ معصوم بچوں کو ظالم کیا کہیں گے, تو آپ نے ان کو ایسے بوسہ دیا اور یہاں بٹھا لیا. تو کوفی لشکر سے ابن الموقد اس کمبخت نے تیر جو کھینچ کے مارا, عبداللہ کے یہاں لگ کے پار, وہ بچے کی چیخ بھی نہ نکل سکی, گردن یوں ڈھل گئی. یہاں یہ صبر کا پہاڑ کچھ جھٹکا لگا اور بچے کا خون اپنے ہاتھوں میں لے لیا, ایسے بھر کے یوں آسمان کی طرف اٹھا دی, اللہ اگر تو راضی ہے تو کوئی مسئلہ ٹھیک ہے. ہم بے بنیاد امت نہیں ہیں, ہمارے پاس بنیاد ہے, ہم ایک بنیاد پر کھڑے ہوئے. پیسے ہی سب کچھ نہیں ہوتا ہے, اور بھی دکھ ہیں زمانے میں محبت کے سوا, راحتیں اور بھی ہیں وصل کی راحت کے سوا. تو میرے بھائی بہنوں, آج ایک تو بیٹھے بیٹھے توبہ کرو, میں بھی کر دوں, آپ بھی کر دوں, آج تک جو ہم سے ہوا یا اللہ مجھے معاف کر دے. اور اللہ کو توبہ اتنی پسند ہے, اللہ کی قسم آدھی زبان سے کہو گے یا اللہ میری توبہ, اللہ ساری زندگی کے گناہ ایسے معاف کرے گا کہ مچھر کے پر کے برابر جسم پہ گناہ باقی نہیں رہے گا. تو توبہ کی نیت کرتے ہو, کہو میرے ساتھ یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, پھر کہو یا اللہ میری توبہ, سب معاف ہو. اور اس تبلیغ کے کام کے لیے وقت دیا کر. جو بھائی ارادہ کر چکا ہو چلے 4 مہینے کا, میری 1.5 گھنٹے کی بات ہے, ذرا کھڑے ہو کے دیدار کرا دو کہ انشاءاللہ اللہ کے راستے میں نکلو گے, ذرا کھڑے ہو کے دیدار کرا دو. ماشاء اللہ بہت قبول, بہت قبول. جو بیٹھے ہو انشاءاللہ ان کا بھی ارادہ ہے, بیٹھ جائیں, بیٹھ جائیں. رمضان کی آمد ہے, تھوڑی سی بات کر کے دعا کرتے ہیں. شعبان کی 2 تاریخ تھی اور ہجرت کا 2را سال تھا, اور پیر کا دن تھا جب یہ آیت اتری, کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم. تو پھر میرے نبی نے 9 رمضان گزارے, 9 سارے گرمی کے رمضان تھے, شدید گرم روزے رکھے, اور میرے نبی کی سحری ہوتی تھی 2 کھجور اور 1 گلاس پانی. عام طور کبھی کھانا بھی ہوتا تھا, کبھی کچھ نہ کچھ اور بھی ہو جاتا تھا, لیکن عام طور پر 2-3 کھجوریں اور 1 گلاس پانی پہ آپ کی سحری ہوتی تھی, اور یہی آپ کی افطاری ہوتی تھی. ہمیں سحری افطاری دے دی گئی, یہ سہولت
پہلی امتوں کو سحری نہیں ملی صرف افطاری سے 24 گھنٹے، ہمیں ایک گنجائش ملی سحری سے افطاری، افطاری سے سحری، لیکن ایک مشقت بڑھی، ہمیں تراویح کی نماز ملی جو پہلی امتوں کو نہیں ملی. جب اس کی مشقت بڑھی تو اس کا اجر بڑھ گیا. اجر کیا بڑھایا ہے؟ میری بات دھیان سے سننا، رمضان آنے والا ہے ایک ہفتے کے اندر، تراویح کے ہر سجدے پہ 1500 نیکی لکھی جاتی. کتنی بھائی؟ 1500. 40 سجدے، 60,000 روزانہ جیب میں ڈال کے لے جاؤ. تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں یاقوت کا گھر بنتا ہے جس کے 60,000 سونے چاندی کے دروازے ہوتے ہیں، کتنا بڑا گھر ہوگا. تراویح کے ہر سجدے پر جنت میں ایک درخت لگتا ہے جس کے نیچے 100 سال گھوڑا دوڑ سکتا ہے. اور آخری 29 کی تراویح کو اللہ کہتا ہے، میرے بندے، میری بندی، تیری رات کی نماز، تیرا دن کا روزہ میں نے قبول کیا، جاؤ معاف کیا. ایک رات اس میں 1000 راتوں کے برابر ہے. شب قدر 21, 23, 25, 29, 27, 29، کسی ایک رات میں ہوگی شب قدر. آپ کی راتیں چھوٹی سی ہو جائیں گی ان دنوں میں، تو آپ یہ 5 راتیں چاہے گھر میں بیٹھ کے اللہ اللہ کر لو، چاہے مسجد میں آ کے بیٹھ جاؤ. گھر میں بیٹھنا افضل ہے، نفل عبادت گھر میں ہوتی، مسجد فرض کے لیے، نوافل گھر کے، گھروں کو بھی مسجد بناؤ. 5 راتیں کوئی مرد عورت اٹھ کے جاگ لے تو اس کو شب قدر کی دولت یقیناً مل جائے گی اور اس کے سارے معاف ہو جائیں گے. شب قدر میں سب کی معافی ہوتی سوائے 4 قسم کے لوگوں کی. ایک شراب پینے والا معاف نہیں ہوتا، شراب پینے والا، ایک ماں باپ کی نافرمانی کرنے والا معاف نہیں ہوتا، ایک رشتہ داروں سے لڑنے والا معاف نہیں ہوتا، اور ایک دل میں کسی کے لیے نفرت اور بغض رکھنے والا معاف نہیں ہوتا. معاف نہیں ہوتا کا مطلب یہ کہ اگر یہ کام کر رہے ہیں تو معافی نہیں، جو ہی توبہ کریں گے سب معاف ہو جائے گا. شرابی توبہ کر لے فوراً معاف، ماں باپ کا نافرمان، ماں باپ سے معافی مانگ لے فوراً معاف، لڑائی کرنے والا صلح کر لے فوراً معاف، نفرت کرنے والا نفرت بیان کر دے تو فوراً معاف. تو اس رات کو قیمتی بنائیں. اللہ کرے یہ 4 باتیں کسی میں بھی نہ ہوں، اگر کسی میں ہیں تو اللہ کے واسطے توبہ کر کے اپنا معاملہ صاف کر لیں، ٹھیک ہے نا میرے بھائی؟ اور اس میں قرآن اترا، اس میں تورات اتری، اس میں انجیل اتری، اس میں زبور اتری، ساری کتابیں رمضان میں اتریں، تو اس میں قرآن کی تلاوت کو بڑھایا جائے، اس میں کھانا کھلانے کو بڑھایا جائے، اس میں خیرات کو بڑھایا جائے، اس میں آپس میں لڑے ہوئے رمضان سے پہلے پہلے صلح کر لیں کہ رمضان کی قیمت اور قدر اللہ کے ہاں بہت زیادہ، وہ ہمیں پوری کیش کر سکے. رمضان کہتے ہیں جل جانا، کیا بھائی؟ جل جانا. رمضان کا مطلب ہے جل جانا. تو یہاں کیا مطلب ہے رمضان کا؟ کہ روزے میں اللہ اپنے بندے کے گناہ جلاتا جاتا ہے، جلاتا رہتا ہے، جلاتا رہتا ہے، یہاں تک کہ آخری روزے میں اس کے سارے سال کے گناہ جلا کے اسے دھو کے صاف کر کے کہتا جاؤ میں نے معاف کر دی. تو بھائی اپنے رمضان کو قیمتی بنائیں، کوشش کریں قرآن پورا سنیں، 20 تراویح پڑھیں. باقی تھکا ہوا ہے، مسافر ہے، کہیں چلا گیا تو اس میں گنجائش بھی ہے، لیکن کوشش یہ ہو کہ رمضان میں سفر کوئی نہ ہو، ٹک کے گزارا جائے اور اس کو اپنی آخرت کا وسیلہ اور ذریعہ بنایا جائے. کہ اللہ پاک نماز کے بعد جو بہت محبوب ترین عمل ہے اللہ کی بارگاہ، وہ روزہ ہے. ایک نماز کی پابندی ہو، نماز کسی کے نہ چھوٹے، کہ نماز میرے نبی کی آخری وصیت تھی، نماز نہ چھوڑنا، نماز نہ چھوڑنا. ٹھیک ہے بھائی، نیت کرتے ہو سر؟ درود شریف. اللہم لک الحمد کما انت اہلہ، فصلی علی محمد کما انت اہلہ، وفل بنا ما انت اہلہ، انک اہل التقوی و اہل المغفرہ. یا اللہ، یہ تیرے بندے اور بندیاں غفلت کے ماحول میں تیرے نام پر جمع ہوئے، تیرے گھر میں جمع ہوئے، ہم پہ اپنی نظر کرم فرما، اپنی نظر کرم فرما، ہمیں محبت کی نظر دے، ہمیں رحمت کی نظر دے، ہمیں بخشش کی نظر دے، ہمارے گناہوں کو نہ دیکھ اپنی رحمت کو دیکھ، ہماری خطاؤں کو نہ دیکھ اپنی رحمت کو دیکھ. جتنا مجمع آیا ہے، جہاں سے بھی آیا ہے، مرد ہیں، عورتیں ہیں، بچے ہیں، یا اللہ ہم سب سے راضی ہو جا. یا اللہ ہمیں گناہوں کی نفرت دے دے، نیکیوں کا شوق دے دے، ہماری نسل کی یہاں حفاظت فرما، ان کے بچے بچیوں کی حفاظت فرما، انہیں ایمان کا یا اللہ چلتا پھرتا نمونہ بنا.
یا اللہ جو اپنے بچوں سے پریشان ہیں ان کے بچوں کو نیک فرما بردار بنا دے، جن کے بچے بچیاں جوان ہیں رشتے نہیں مل رہے ان کے نیک رشتے مقدر فرما، جو آپس میں لڑے پڑے ان میں صلح کرا دے، جو روٹھے ہیں انہیں آپس میں منا دے، یا اللہ جن کے کوئی یہاں قانونی مسائل ہیں اپنے فضل سے ٹھیک فرما دے، صحیح فرما دے، جو تنگ دستی کا شکار ہیں انہیں رزق حلال دے، کشادہ دے، بہت زیادہ دے، جو اوروں پر بھی خرچ کرنے والے بنے، اپنے دوستوں پر، غریبوں پر خرچ کرنے والے بنے، یا اللہ امت میں امت بنے کی شان پیدا فرما، ہماری مسجدوں کو آباد فرما، ہمارے گھروں کو آباد فرما، ہمیں اپنی نسل کو پورا دین دے کے جانے کی ہمت اور توفیق عطا فرما، یا اللہ ان سے اور ہم سب سے راضی ہو جا۔ وصلی اللہ علی نبی کریم، السلام علیکم۔